बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है? वैसे साइम, हम तो सुन रहे थे आज 25 तारीख है, आज 25 तारीख कि 25 से कराची में जनाब ऐसी तूफानी हवाएं और बारिशें होंगी, तो बस मौसम ऐसे बन रहा है। एक तो पहले आप गुज़िश्ता ईद मुबारक बोल दें अपने व्यूअर्स को, आपके फैंस सारे। मेरे तमाम तर ABI न्यूज़ के तमाम तर व्यूअर्स को जनाब गुज़िश्ता ईद मुबारक। एंड होपफुली आप सबकी ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी। बहुत एंजॉय किया है बाखबर सवेरा। हमारी टीम ने बाखबर सवेरा ईद स्पेशल आपके लिए लेकर आया। होप कि आपने उसको भी एंजॉय किया होगा। आपका फीडबैक हमें आ रहा है, तो कीप गिविंग योर फीडबैक। दूसरे जनाब जरा शो पे फिर आ जाते हैं, बिल्कुल आ जाते हैं। हमने देखा रमजान आ गए, रमजान आके गुजर गए, ईद आई, ईद आके गुजर गई, जंग ना रुकी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आखिरी कुछ दिनों से 5 दिन का उन्होंने टाइम दे दिया है, या टाइम ले लिया है, अगर ऐसे कहा जाए तो गलत ना होगा। क्योंकि जो हालत हुई हुई इसराइल और अमेरिका की इस जंग में, अनएक्सपेक्टेड था अमेरिका के लिए और इसराइल के लिए। उनके लिए शॉक था, इस शॉक से वो निकलने में उन्हें टाइम लगा। तो अब उन्होंने सोचा जी कि एग्जिट प्लान क्या होना चाहिए, सेफ एग्जिट क्या होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान का किरदार इसमें बड़ा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गया, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ज़रा आपको कुछ अपडेट्स भी ताज़ा तरीन बता देते हैं। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि हम ईरान के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। ईरान में अब दुरुस्त अफराद से बात कर रहे हैं, जिनसे बात कर रहे हैं वो डील चाहते हैं। अमरीकी सदर ने यह भी कहा कि देखते हैं ईरान से डील से मुतालिक अब क्या बनता है। साथ ही वो ये कहते हैं कि मार्को रूबियो, JD वेंस जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं, डील के अमल में हिस्सा ले रहे हैं। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और ईरान की तरफ से भी ये बात सामने आई कि JD वेंस से ही बात की जाएगी, ना कि बाकी जो दो स्टीव विटकॉफ हैं और जेरेड कुशनर हैं। व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? रीजन ये है कि देखें, ये जो वॉर है इसको ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया। वैसे JD वेंस जो है अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए हर डोनाल्ड ट्रंप के जो पॉलिसी है, जो उनके स्टेटमेंट हैं, उसको इंडोर्स करते हैं। लेकिन इधर हमने देखा उन्होंने काफ़ी डिस्टेंस अपने आप को किए रखा और वो इस बात के हामी नहीं थे कि उन्हें मिडिल ईस्ट में, ईरान में इस तरह से जाना चाहिए। तो आई थिंक दैट इज द रीजन, दिस इज द ओनली रीजन। जबकि ऑन द अदर हैंड साइड हम देखते हैं कि जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ मुसलसल हवा देते रहे। उनके ऐसे बयान भी थे कि जो जंग को हवा दे रहे थे। अच्छा, पाकिस्तान के आपने किरदार की बात की। पाकिस्तान का जो सिफारती किरदार था वो उभर के सामने आया। सिंस पाकिस्तान तेहरान के साथ भी राब्ते में है और वाशिंगटन के साथ भी राब्ते में है। पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए भी तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने एक्स पर एक पैगाम लिखा, काफ़ी डिटेल्ड वो पैगाम था। उसमें कहा कि अमेरिका और ईरान की रजामंदी से पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है और इससे एजाज़ समझेगा। मशरिक़ वस्ता में जंग बंदी की कोशिशों का खैर मकदम करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि अमन और इस्तेहकाम की हिमायत करते हैं। जंग के खात्मे के लिए बामानी और नतीजा खैज़ मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करने को तैयार हैं। और शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में ये भी लिखा कि अमरीकी सदर ट्रंप और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची को भी टैग किया और वो फिर उसके बाद उन्होंने रीपोस्ट भी किया। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप ने जो ट्रुथ सोशल जिस पर वो ये पैगामात देते हैं, ट्विटर तो लॉन्ग एगो जब उन्हें बैन किया गया था उन्होंने छोड़ दिया था। ये उनकी टीम है जो ट्विटर पर उनके पैगाम जी रिपोस्ट कर देती है। लेकिन ट्रुथ सोशल पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये पैगाम डोनाल्ड ट्रंप ने शेयर किया, यानी कि ज़ाहिर है ये इस बात की गमाज़ी करता है कि मामलात के सद तक जी पाकिस्तान आगे लेकर चल रहा है। वज़ीर आज़म ने अपने इस पैगाम से पहले इजलास की सदारत भी की थी और ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से हिकमत अमली मुरतब की थी। और ज़ाहिर है पाकिस्तान जो है खित्ते में सलामती को तरजीह देता है और इसका हमने अमली तौर पर एक तरीके से नमूना भी पेश किया। तर्जुमान वाइट हाउस ने भी फील्ड मार्शल और डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू की तस्दीक की है और नायब अमरीकी सदर के पाकिस्तान जाने के सवाल पर कहा यह हसास सिफारती बातचीत है, वाज़ेह ऐलान तक कुछ भी हतमी ना समझा जाए। तो ये जो सारी चीज़ें मैं ये सोच रही थी साइम के, ये जो भारत है, भारत के कुछ अभी रिसेंटली टिकर विकर आ रहे थे। द वायर उनका एक बड़ा इंटरेस्टिंग जी पूरा एक वेब पेज समझ लें और इस हवाले से खबरें भी आती हैं, न्यूज़ आउटलेट समझ लें। वो ये कह रहा है जी सिफारती तौर पर हम तन्हा हो गए और पाकिस्तान ने बेहतरीन सिफारती हिकमत अमली का मुजाहरा किया। और आज देखें पाकिस्तान कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है अमेरिका और ईरान के दरमियान एक मीडिएटर के तौर पर। वो भारत जो कि खुद को इसराइल को अपना फादरलैंड कहता है इसराइल जो है वो फादरलैंड है और इंडिया जो है वो मदरलैंड है। मैं कल देखा था लोकसभा में कोई अपोजिशन रहनुमा थे, वो ये बात कह रहे थे, वो पूछ रहे थे मोदी से कि ये बताइए आप कि ये यहूद जो है वो हमारे आबाओ अजदाद मतलब पूर्वज कैसे हो गए भाई, मतलब कोई समझाए, कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है इस चीज़ की? नहीं है। तो भारत इज़ आइसोलेटेड और भारत को पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियाँ देख के बहुत वो आग भी लग रही है। तो पाकिस्तान को दुनिया को
संगीन बहरान से बचाने के लिए कोशिशें जो है पाकिस्तान की वो रंग ला रही हैं। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की मेज़ इस्लामाबाद में सजेगी। अल जज़ीरा ये रिपोर्ट कर रहा है कि नायब सदर JD वैंस की क़यादत में मुज़ाकराती टीम की आमद मुतवक्के है। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर भी शामिल होंगे। ईरान की मुज़ाकराती टीम की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ करेंगे। और ये बाकिर कालिबाफ के बारे में कल डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हम एक रिस्पेक्टेड, हाईली रिस्पेक्टेड शख्सियत के साथ ईरान में राब्ते में। तो अब तो यही कहेंगे ना, लेकिन जैरेड कुशनर के बारे में मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहती थी, कोई घर का बंदा भी होना चाहिए। दामादों की बड़ी इंपॉर्टेंस हो गई है, मैंने देखा है 2026 और 2025 में। ऐसे दामादों से अल्लाह बचाए कि जो कि लेकिन घर का बंदा होगा तो वो मुज़ाकरात में सारी खबरें रखेगा। तो हालांकि जैरेड कुशनर पर ईरान जो है ट्रस्ट नहीं करने जा रहा है, लेकिन फिर भी वो होंगे। अच्छा, ये कहा जा रहा है। अच्छा, ईरान की अमरीकी सालिसों की जानिब से मुज़ाकरात की निकात मौसूल होने की तस्दीक भी हो गई है। और बस ईरानी वज़ारत ख़ारजा के सीनियर एहलकार भी बताते हैं कि अमरीकी निकात यानी जो पॉइंट्स उन्होंने भेजे हैं उनका जायज़ा ले रहे हैं। लेकिन ताहाल अभी तक एक ऑफिशियल जो हामी भरने वाली बात होती है वो हमने नहीं देखी है। अब ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर हैं मोहसिन रज़ाई ने जंग बंदी की शराइत बता दी हैं और कहा है कि जंग के नुकसानात के अजाले और माशी पाबंदियां हटने तक जंग जारी रहेगी, जो कि बहुत ही जायज़ मुतालबा है ईरान की जानिब से। अमरीका और इत्तेहादियों ने जो तबाही फैलाई है उसका पूरा हिसाब किताब होना चाहिए। अमरीका को ज़मानत देना होगी कि ईरान के मामलात में वो मुदाखलत नहीं करेगा। अच्छा, ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर किसी भी किस्म की पाबंदी या बातचीत से साफ इनकार कर दिया। रॉयटर्स ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान ने अमरीका से मुमकिना मुज़ाकरात के लिए मौक़िफ़ इंतहाई सख्त कर दिया है। सीनियर ईरानी हुकाम के हवाले से बताया गया है कि जंग के आगाज़ के बाद से पॉलिसी साजी में पास तराने इनकलाब का असर रसूख तेज़ी से बढ़ा है। सालिसी की कोशिशें संजीदा मुज़ाकरात की शक्ल इख्तियार करती हैं तो ईरान अमरीका से ऐसे बड़े मुतालबात करेगा जो सदर ट्रंप के लिए रेड लाइन साबित हो सकते हैं। तो सदर ट्रंप के जो खुद साख्ता बयानात है ना, वो कह रहे हैं कि ईरान ने हमें एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सरप्राइज प्रेजेंट दिया है। और वो मैं बाद में बताऊंगा वो क्या प्रेजेंट है, ये भी डोनाल्ड ट्रंप ही बताएंगे। ईरान तो कह रहा है कि जो आपने नुकसानात किए उसके अजाला करें, गारंटियर लेके आए, कोई आपकी बात पे एतमाद ही नहीं है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने यह कहा है कि दुनिया के आज़ाद लोगों के दिल सेवनियों के साथ नहीं है। आज हम कई मुल्कों के अवाम में बेदारी देख रहे हैं। पाकिस्तान, तुर्की, इराक के लोग खुलकर अमेरिका, इसराइल के जराइम के ख़िलाफ़ गुस्से का इजहार कर रहे हैं। लेबनान, मिस्र, अरब मुल्कों के लोग खुलकर अमेरिका, इसराइल के ख़िलाफ़ गुस्से का इजहार करें। ये बात अब्बास इराक़ी साहब की ना बिल्कुल दुरुस्त है। जो अमेरिका का एक फसाड था, एक सुपर पावर होने का एक बड़ा तकिया था, एक तो वो तो बरहम टूटा ही टूटा, साथ जो क्या कहते हैं कि घटिया और सवेयर किस्म का चेहरा अमेरिका और इसराइल का जो नेक्सस का बेनकाब हुआ ना पूरी दुनिया के सामने, ये अब्बास इराक़ी साहब की बात है। इस दौरान में हम देखते हैं जी सोशल मीडिया पर बताया जाता है, जो इस वक्त आप अगर जायज़ा लें, तमाम तर सर्वे देखें तो लगता है जी इसराइल और अमेरिका वर्सेस रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड अलॉन्ग विद ईरान। तो ये तमाम तर सिचुएशन है और जो मीम्स का सिलसिला है। अब एक जगह डोनाल्ड ट्रंप साहब खड़े, तस्वीर गमगीन खड़े, उसके नीचे कैप्शन कुछ ये था जी, मैं सबकी जंगें रुकवाता हूँ, मेरी जंग कौन रुकवाएगा। तो भाई किसने कहा था आपसे इस जंग में कूदने के लिए? जैरेड कुशनर ने। जैरेड कुशनर ने कहा था। अब जैरेड कुशनर कहाँ अपने ससुर को फंसाएंगे। तो ये तमाम तर मामलात है। लेकिन ये बात अच्छी है कि 5 दिन को ये मामला ज़रा थमा है। लेकिन अगेन ईरान बड़ा मोहतात है इस बारे में साइम। वो इसलिए कि वो ये कहते हैं जी लास्ट टाइम भी जब आपने ये बमबारी शुरू की थी, जब हमला अटैक से पहले भी हम बातचीत के प्रोसेस में थे और कहा जा रहा था बहुत अच्छी पेशरफ्त हो गई है। ये जो कैंट हैं जो बड़े अहम ओहदे पर रहे हैं अमरीकी हुकूमत में, वो ये कहते हैं जी ईरान कोई न्यूक्लियर हथियार बनाने के करीब नहीं था और मुज़ाकरात बड़े खुश असलूबी से जारी, लेकिन पर ये अटैक हो गया। तो ये जो मामला है ना इतना सादा नहीं है जिसे डोनाल्ड ट्रंप प्रेजेंट करते हैं कि ये जी ऐसे ऐसे मामला है, ऐसा है नहीं एक्चुअल में। लेकिन ये 5 दिन का जो टाइम बाय किया है, इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, क्या नुकसान हो रहा है, किसका पलड़ा भारी हो रहा है, किसका नहीं, इस पे बात कर लेते हैं। साबिक सेक्रेटरी खारजा जौहर सलीम साहब हमारे साथ हैं। गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच जौहर साहब, बहुत शुक्रिया। सदर ट्रंप जी कहते हैं कि ईरान में नया ग्रुप है, यही रजीम चेंज है, यानी रजीम चेंज को वही कह रहे हैं जी कि नए चेहरे आ गए। हालांकि उनका सिस्टम वही है, जिस तरीके से उनके यहाँ खामनई है, सुप्रीम लीडर है, जो उनका ओहदा है, उसके बाद जो ओहदे हम देख रहे हैं वही ओहदा, वही तरीक़ाकार चल रहा है, वही सिस्टम है। कोई पार्लिमानी निज़ाम ऐसा कोई डिफरेंट नहीं आया उनके यहाँ। क्या आप उनकी इस बात से इत्तेफाक करते हैं जिसे वो रजीम चेंज कह रहे हैं? क्या वो अपने आप को तसल्ली दे रहे हैं? दूसरे ये कि ईरान ने जौहरी हथियार ना रखने पर इत्तेफाक किया है। आई थिंक ये बात इतनी सादा नहीं है जितना डोनाल्ड ट्रंप इसको बता रहे हैं।
جی بالکل، ایک ظاہر ہے کہ وہ اس وقت آف ریمپ جو چاہتے ہیں، جو کہ اس وقت سارے ہی چاہتے ہیں، پوری دنیا چاہتی ہے کہ آف ریمپ ہو، یہ مسئلہ ختم ہو. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ظاہر ہے دیکھیں پوسچرنگ تو ہوتی ہے باتوں میں، تو پھر آپ کو اپنی جو کانسٹیٹوئنسی کو آپ نے دکھانا ہوتا ہے کہ آپ اس جنگ میں سے کیا لے کے آئے ہیں. دیکھیں میں نے تو پہلے ہی اپنے کامنٹس میں کہا تھا شروع سے ہی جب یہ کانفلکٹ شروع ہوا کہ رجیم چینج ایریل بمبنگ سے نہیں ہو سکتا ایران جیسے ملک میں. ایک بہت ہی ڈیپلی انٹرینچڈ رجیم ہے جس کو ایک ملک کا ایک سیگمنٹ جو ہے وہ اس کو بہت پسند بھی کرتا ہے. تو اس طرح نہیں ہوتے یہ اس قسم کے رجیمز جو ہیں وہ چینج، تو وہ تو نہیں ہوگا. لیکن جو باقی چیزیں اب وہ کہہ رہے ہیں، میرے خیال ہے بات دیکھیں اس سے آگے چلی گئی. ابھی تو بات مذاکرات کی ہو رہی ہے. وہ 15 پوائنٹ کا پلان جو امریکہ نے دیا ایران کو، اس میں جو نکات ہیں وہ بہت زیادہ اہم ہیں. وہ تو اس میں وہ نیوکلیر کا بھی ایشو ہے، ساتھ ہی ساتھ میزلز کی سائٹس کا بھی ہے. پھر یہ بھی ہے کہ جی آپ پروکسیز جو ہیں جس کو وہ جو گروپس ہیں جس طرح حماس، حزب اللہ وغیرہ جو ہوتیز ہیں ان کو آپ سپورٹ نہیں کریں گے. پھر یہ بات ہے کہ جی آپ نئے ہرمز کو دوبارہ سے آپ اس کو ایک فری زون بنے گا، آئندہ کبھی بند نہیں کریں گے. تو اس قسم کے 15 کے قریب پوائنٹس ہیں جو انہیں 4 چیزوں پہ مینلی جو مشتمل ہیں. دوسری طرف ایران نے بھی اپنے مطالبات دیے ہیں. ان کے جو 6 مطالبات ہیں کہ انٹرنیشنل گارنٹیز ہوں کہ آئندہ اس طرح نہیں ہوگا. پھر وہ تو ریپریشنز بھی چاہ رہے ہیں کہ جی ہر جانا دیں. ساتھ ہی وہ کہہ رہے ہیں یہ ملٹری بیسز یہاں سے ختم کریں. اور پھر ظاہر ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے یہ ساری سینکشنز لفٹ ہوں. اچھا امریکہ نے یہ کہا ہے جو اپنے پوائنٹس ہیں 15 اس میں یہ کہا ہے انہوں نے کہ وہ سینکشنز لفٹ کریں گے بتدریج، اس کے بعد گریجولی. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا امریکہ کو اور ان کی پھر ایون ٹریڈ شروع ہوگی. وہ بھی ایک انہوں نے ظاہر ہے اس میں رکھا ہے کہ جی بالکل اکنامیکلی بھی وہ ایران کو بالکل انٹیگریٹ کیا جائے گا بین الاقوامی لوپ میں. تو وہ دونوں تو کیرٹ اور سٹک دونوں اس میں ہیں، ان 15 پوائنٹس میں موجود ہیں. اب یہ دیکھیں یہ بھی جو اہم چیز ہے جو بہت خوش آئند بھی ہے، اور میں یہ کہتا رہا ہوں اس سے پہلے بھی کہ پاکستان کی اس وقت ایک یونیک سچویشن ہے کیونکہ پاکستان کے برادرانہ تعلقات ایران کے ساتھ بھی ہیں. بہت نزدیک ترین برادرانہ تعلقات سعودی عرب اور خلیجی ممالک کے ساتھ بھی ہیں، اور پھر امریکہ کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں. ساری سائٹس پاکستان پہ اعتماد کرتی ہیں. تو اس لیے پاکستان نے میڈیشن جو فیسیلیٹیشن ہے پچھلے دنوں کافی زیادہ اس میں انوالو رہا ہے، اور اب اس کا نتیجہ ہے کہ اسلام آباد محور بن رہا ہے ان ساری نیگوسیشنز کا آنے والے دنوں میں. اور اس چیز کا قوی امکان موجود ہے کہ جو ہے نا کہ شاید وائس پریزیڈنٹ یا مارکو روبیو اس لیول پہ نیگوشیشنز کے لیے آئیں یہاں پہ، اور ایران کی سائڈ سے بھی اسی طرح ان کی اعلیٰ ترین قیادت یا ان کے نومینیٹڈ لوگ آئیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ایران نے یہ کہا ہے کہ وہ اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے جو پہلے مذاکراتی ٹیم کا حصہ تھے. اس کی وجہ یہ کہ ایران سمجھتا ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ اسرائیل نواز ہیں. جیرڈ کشنر تو آپ کو پتہ یہودی ہیں، تو وہ اب چاہتے ہیں کہ اور ساتھ ہی وہ چاہتے ہیں لیول ریز ہو. جے ڈی وینس کی بات کر رہے ہیں وائس پریزیڈنٹ کی. تو اب یہ مذاکرات انشاءاللہ اگر اسلام آباد میں ہوتے ہیں تو بہت تک جو ہے نا ایک پوری دنیا کی پاکستان کے جو سفارتی کردار ہے اس کو پہ ایک تقویت بھی ملے گی، ظاہر سی بات ہے عالمی سطح پر. اچھا جوہر صاحب، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ بات کر رہے ہیں مذاکرات کی، 15 نکاتی ایک وہ پیس پلان بھی آ گیا ہے، ایران کا 6 نکاتی پیس پلان بھی آ گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ 1000 سے زائد سولجرز ڈپلوائے کرنے کا بھی سوچا جا رہا ہے مڈل ایسٹ میں، اور وہاں سے جاپان سے US مرینز بھی لانے کا سوچا جا رہا ہے، بوٹس آن گراؤنڈ. خرگ جو آئی لینڈ ہے وہاں پر. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ کہیں یہ پلان تو نہیں ہے کہ دوبارہ سے 5 دن بعد یا 5 دن کے بیچ میں مذاکرات کے بیچ میں دوبارہ سے مذاکرات سیبوتاژ کر دیے جائیں گے اسرائیل کے کہنے میں، کیونکہ یہ پیٹرن تو رہا ہے اسرائیل کا ہمیشہ سے مذاکرات کو سیبوتاژ کرنے کا؟ یا پھر یہ جو بیان ڈونلڈ ٹرمپ نے دیا یہ صرف عالمی منڈی میں جو خام تیل کی قیمتیں تھیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کو ڈکریز کرنے کے لیے؟ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو میڈیشن ہے، جو ٹاکس ہیں، یہ لاجیکل کنکلوسیو اینڈ تک پہنچیں گی؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو ہے نا وہ بلکہ 1000 نہیں 4500 وہ جو ہے نا وہ ایکسپیڈیشنری فورس اس کو کہتے ہیں، وہ مختلف ملکوں سے امریکہ منگوا رہا ہے. وہ تو کوئی ہفتہ پہلے سے طے تھی، اور میں تو اس کا بارہا ذکر بھی کر چکا تھا کہ امریکہ کوئی اسپیشل آپریشنز کرنا چاہ رہا ہے اور اسی لیے وہ ساری فورسز اپنی منگوا رہا ہے. دیکھیں وہ تو بالکل بیک اپ پلان تو ہوتا ہے، اور وہ ظاہر ہے ان مذاکرات کی جو ابھی اگری کیے ہیں سائڈس یا اگری کر رہے ہیں ابھی، وہ ابھی بھی بات چل رہی ہے. تو اس سے پہلے یہ ساری چیزیں ہو رہی تھیں، اور ان اینی کیس اس سے پریشر بھی جنریٹ ہوتا ہے. تو اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ دوسری سائڈ پہ پریشر ڈالا جائے کہ اگر آپ نہیں مانیں گے تو پھر دیکھیں اس کے بعد یہ آنے والا ہے. تو وہ جو اب دیکھیں 4500 جو ہیں ان سے آپ کوئی ایران کو انویڈ تو نہیں کر سکتے. اس سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کچھ اسپیشل آپریشنز کر سکتے ہیں، مے بی یہ جو آبنائے ہرمز کے ساتھ کوسٹ لائن ہے، یا پھر وہ بات ہو رہی تھی کہ وہ نیوکلیر
450 کلو مواد ہے، افزودہ یورینیم ہے 60%، اس کو سیز کرنے کی کوشش کریں گے یا اس کو تباہ کرنے کی کوشش کریں گے، یا پھر ایران پہ ڈائریکٹ ایک جو ہے کوئی اسپیشل اٹیک ہو اس قسم کا جو ہے نا ہوا سے. لیکن وہ جو ہے نا اگر یہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو وہ تو پھر ظاہر ہے چیز ختم ہو جائے گی ساری. تو میرے خیال ہے کہ دیکھیں یہ دونوں سائڈس کی طرف سے، ایران کی طرف سے بھی بہت زیادہ ابھی بھی تھریٹس دیے جا رہے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم جنگ بند نہیں کریں گے. تو وہ چیزیں جو ہے وہ پوسچرنگ میں آتی ہیں، وہ ساری وہ جو ہے نا پریشر ٹیکٹکس بھی ہوتی ہیں. اور ظاہر ہے پلان بی بھی ہوتا ہے، کیا اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو پھر کیا ہے، پھر ظاہر ہے ان کے پاس ایک اور پلان ہوگا امریکنز کے پاس، اور وہ میں کہہ چکا ہوں اس پہ کہ وہ پھر اس قسم کے پلانز ہوں گے کہ وہ اسپیشل آپریشنز لانچ کریں گے. تو لیکن اس سے مذاکرات کا عمل سبوتاژ نہیں ہوگا. مذاکرات کا عمل تو جو ہے نا وہ سبوتاژ تو اسی چیز سے ہو سکتا ہے کہ اگر دونوں سائڈز جو ہیں وہ الاسٹیسٹی نہ دکھائیں، کوئی فلیکسیبلٹی نہ دکھائیں، تو وہ سب سے زیادہ جو خطرہ ہے اس وقت مذاکرات وہ اس سے ہو سکتا ہے. جوہر صاحب میں چاہتی ہوں ذرا آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں کہ پاکستان ایک تو بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے، دوسرا بلومبرگ نے دعویٰ کیا ہے کہ خلیجی ممالک کی وارننگ کے بعد ٹرمپ ایرانی انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے سے پیچھے ہٹے اور پھر یہ مذاکرات کی طرف معاملات آگے بڑھیں. لیکن ہم پاکستان کے رول کی بات کریں، فیلڈ مارشل اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، اس کی بھی تصدیق ہوئی. پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے جو ٹویٹ کیا اس کو ری پوسٹ کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل پہ. انڈیا کافی زیادہ اس پر حیران و پریشان ہے. پاکستان کی ایسی کیا بہترین سفارتی حکمت عملی رہی کہ اب امریکہ پاکستان کو بطور ثالث کے طور پر، یا میں اگر اس میں ایڈ یہ بھی کر لوں کہ خلیجی ممالک بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان اس میں رول پلے کرے، یہ امپورٹنس کے بارے میں بتائیے گا، اور کون سا ایسا رول ہے اس پوری جنگ کو ختم کرنے میں جو ہم بڑا زبردست طریقے سے پلے کر سکتے ہیں؟ کیا کیا آپشنز ہیں جن پر بات ہو سکتی ہے؟ جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ انڈیا اس میں کہیں نظر نہیں آ رہا ہے اس ڈپلومیسی میں، اور اس کی وجہ یہ کہ دیکھیں وہ بدنام ہو گئے ہیں کیونکہ ان کی جو پالیسیز ہیں، دیکھیں عرب ملکوں کا اعتماد انہوں نے کچھ کھو دیا ہے. کیونکہ ابھی وہ تو آپ نے دیکھا وہ اسرائیل جا کے تو پنگے بڑھا رہے تھے، وہ تو وہاں پہ جا کے ان سے بغلگیر ہو رہے تھے نیتن یاہو سے، اور وہاں کے بڑے جو ہے خطرناک بیان وہاں سے دے رہے تھے. پھر اس کے بعد ایران نے بھی دیکھا کہ جی جب وقت آیا تو انڈیا کہیں بھی نہیں تھا، ویسے ان کی بڑی دوستی کا دم بھرتے تھے، اور جب وقت آیا تو اس وقت ایک ان کی طرف سے واضح اسٹیٹمنٹ بھی نہیں آئی کوئی، اور ساتھ ہی ساتھ کوئی ایسے بھی شواہد آئے کہ وہ وہاں پہ انٹیلیجنس کوئی جو ہے نا انڈین آپریٹیوز جو ہیں وہ اسرائیل کو ہیلپ کر رہے ہیں ایران میں. تو وہ اعتماد جو ہے اپنا کچھ کھو بیٹھا ہے. اور پھر ظاہر ہے ان کی فورن پالیسی میں وہ جس طرح سے ٹیررزم کو وہ ایز اے ٹول آف فورن پالیسی استعمال کر رہے ہیں، اس سے بھی ان کی کریڈیبلٹی ختم ہوئی. دوسری طرف پاکستان کو آپ دیکھیں کہ پچھلے جو ہے نا خصوصاً پچھلے سال 1.5 سال سے پاکستان کا ایک رول ایک نیٹ سیکیورٹی اسٹیبلائزر کے طور پہ بڑا ابھر کے سامنے آیا ہے. اور پھر پاکستان کا ایک رول ایز اے رسپانسبل اسٹیٹ جو ہے نا وہ ابھر کے آیا ہے، اور ایک ایسی اسٹیٹ جس کے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. دیکھیں نا چین کے ساتھ پاکستان کے مثالی تعلقات ہیں، سعودی عرب اور خلیجی ممالک کے ساتھ بھی، اسی طرح ایران کے ساتھ بھی ایک برادرانہ تعلقات ہیں، امریکہ کے ساتھ اس وقت جو ہے ہمارے بہت ہی پازیٹیو فیز میں ہیں ہم اپنے تعلقات کے. تو اس وجہ سے جو ہے نا پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ جہاں پہ اعتماد جو ہے دوسرے ملک پاکستان پہ کر رہے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے یہ ٹرانسلیٹ ہوگی ان مذاکرات کی صورت میں، اور ان سے انشاءاللہ کوئی جو ہے نا ایک اچھی چیز سامنے آئے گی. کیونکہ دیکھیں گیو اینڈ ٹیک تو ہوگا، ظاہر ہے کہ کسی بھی ایک سائڈ کی ساری باتیں تو نہیں مانی جائیں گی، لیکن اہم چیز یہ ہے کہ دونوں سائڈز جو ہیں وہ مظاہرہ کریں تحمل کا، برداشت کا، اور جو ہے نا فلیکسیبلٹی کا، تاکہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں انشاءاللہ. جوہر مذاکرات کامیاب ہوں یہ ہم سب کی دعا ہے. جوہر صاحب ایک بڑا پیچیدہ اینگل ہے اس تمام تر پیس ٹاکس کے حوالے سے، میں چاہتا ہوں آپ اس پر ذرا روشنی ڈالیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ مڈل ایسٹرن کنٹریز ایسی بھی ہیں جو کہ شاید اس بات پہ اتنی خوش نہ ہوں یا اتنے راضی نہ ہوں کہ یہ جو تمام تر وار سچویشن ہے یہ ایران کی شرائط پر ختم ہو؟ کیونکہ اگر ایران کے اوپر سے سینکشنز ہٹتی ہیں تو ایرانین آئل کی ہیجمنی ہوگی مارکیٹ کے اندر، اور وی آل نو کہ ایرانین آئل از دا سیکنڈ بیسٹ آفٹر امریکن WTI. تو بہت سے مڈل ایسٹرن کنٹریز کے لیے یہ ایک نقصان دہ بات بھی ہو سکتی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسا یہ والا اینگل بھی ہوگا؟ جی میں اسے نہیں سمجھتا، وہ اس کو اس طرح تو نہیں دیکھتے. دیکھیں بلکہ اس ریجن کا میں تو گلف کا جو آئل ہے وہ کوالٹی میں ایون WTI جو ہے نا ویسٹ ٹیکسن آئل جو ہے اس سے بہتر ہے، ایران کا تیل بھی اس سے بہت بہتر ہے. تو یہ جو ریجن ہے اس کا تیل دنیا میں سب سے مہنگا بکتا ہے، اس کے بعد پھر برینٹ کروڈ، اور اس کے بعد پھر WTI کی قیمتیں جو ہے نا ان سے کافی کم ہوتی ہیں. تو یہ جو ہے دیکھیں اس ایران اگر انٹیگریٹ ہوتا ہے
تو اس کا فائدہ ان سارے ملکوں کو یہ ہوگا کہ یہاں پہ ایک دیر پا امن قائم ہوگا. یہ سارے ملک جو ہیں خلیجی ممالک تو اس وقت ایک سیف ہیونس کے طور پہ اپنے آپ کو پروجیکٹ کرتے ہیں نا, جہاں پہ پوری دنیا کی انویسٹمنٹ آتی ہے, پوری دنیا کی ٹورزم آتی ہے, تو اور خود بھی ظاہر اتنی ان کی تو آدھی آبادیاں ایکسپیٹریٹس کی ہیں, تو ان کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ ایک اسٹیبلٹی اور سیکورٹی کا ماحول ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر دیکھیں یہ معاہدہ ہوتا ہے, ایران واپس انٹیگریٹ ہوتا ہے, سینکشنز لفٹ ہوتی ہیں, تو یہ کنیکٹیوٹی بڑھے گی, پورے ریجن کی جو پیس اور سیکورٹی ہے اس کے لیے اچھا ہوگا, اور اس کی اکنامک پراسپیرٹی کے لیے بھی پورے ریجن کی اچھا ہوگا. جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان میں سے کافی سارے ملک بھی یہی چاہتے ہیں. دیکھیں سعودی عرب نے چائنا کی توسط سے ان سے ریپروشمان کی تھی, باقی جو ملک ہیں ان کے تو کئیوں کے بڑے اچھے تعلقات, عمان کے تو بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں ایران سے, اسی طرح قطر کے بھی. تو وہ ملک چاہتے ہیں کہ جو ہے نا ایک ایسا ماحول ہو جہاں پہ وہ, کیونکہ پہلے سمجھتے تھے کہ یہ ایران اپنی پراکسی آرگنائزیشن کے ذریعے جو ہے نا وہ انفلوئنس کرتا ہے, اور تھوڑا اس وجہ سے خطرہ بھی سمجھتے تھے. اگر وہ چیز ختم ہو جائے, ایک کمپریہنسو اگریمنٹ ہو جائے, تو میں سمجھتا ہوں یہ سارے ملکوں کے لیے, اس خطے کے, بلکہ نہ صرف اس خطے کے بلکہ پوری دنیا کے لیے بہت بہتر ہوگا, کیونکہ اس وقت تو پوری عالمی معیشت جو ہے وہ ولنریبل ہوئی ہے. یہ جو ہے نا آئل جو کرائسس اس وقت, اور یہ صرف آئل کا کرائسس نہیں ہے. دیکھیں 34% دنیا کی فرٹیلائزرز بھی یہیں سے گزرتی ہیں آبنائے ہرمز سے, 31% گیس بھی دنیا کی یہیں سے گزرتی ہے. تو یہ تو ایک بہت اس لحاظ سے جو ہے بہت بڑا کرائسس ہے, اور اگر ایک یہ کمپریہنسو سیٹلمنٹ ہوتا ہے تو وہ تو جو ہے نا پوری دنیا کی معیشت کے لیے بھی اور اس ریجن کے لیے تو بہت ہی زیادہ ترقی اور سلامتی لے کے آئے گا. بالکل آپ نے وجہ فرمایا. تھینک یو سو مچ جوہر سلیم صاحب. اور جسٹ میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں کہ دیکھیں جو پیٹرو ڈالر جو ایک معاہدہ تھا وہ بھی شیٹرڈ ہوتا وہ ہمیں نظر آ رہا ہے, کیونکہ جتنی بھی گلف کنٹریز ہیں جہاں جہاں سے تیل آتا ہے وہاں پر جی امریکہ نے اپنے اڈے اس لیے ہی بنائے ہوئے تھے کہ ہم آپ کو سیکیورٹی فراہم کریں گے, بدلے میں آپ جو ڈالر تیل جو دوسرے ممالک کو دیں گے وہ آپ نے ڈالر میں لین دین کرنی ہے. تو اب ان کا وہ جو ٹرسٹ تھا خلیجی ممالک کا وہ ٹوٹا ہے, کیونکہ وہ سیف گارڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نہیں کر سکا جب اڈوں کو نشانہ بنایا گیا, گلف کنٹریز کو جب نشانہ بنایا گیا ایران کی جانب سے. ایران نے جو اسٹریٹجکلی اس وار میں ایک یہ والا جو کہتے ہیں نا اپنی پتہ پھینکا ہے, اس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے. دوسرے پاکستان کے حوالے سے ایک بات میں یہاں پہ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی, یہ ہماری برسوں کی پالیسی کا نتیجہ ہے. نو ڈاؤٹ کہ لاسٹ ایئر الحمدللہ جو ہمیں بنیان مرصوص کے ذریعے کامیابی نصیب ہوئی, لیکن اس کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم اس کو جوڑیں کڑیاں ماضی سے بھی, تو پاکستان نے ہمیشہ کبھی بھی اشتعال کی بات نہیں کی, ہمیشہ خطے میں امن کی بات کی ہے, کبھی بھی پاکستان نے جارحیت کی بات نہیں کی ہے, ہمیشہ پہلے پیس کو موقع دیا, ڈائلاگ کو موقع دیا, اور تمام پڑوسی ممالک سے اچھے تعلقات رکھنے کی جو کوشش کی ہے, جس کے بدلے میں ہم نے برداشت اور سفر بھی بہت کیا ہے, قربانیاں بھی بہت دی ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں چاہے وہ غزہ کا مسئلہ ہو, چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ, پاکستان کا ایک پرسسٹنٹ کنسسٹنٹ جو ہے وہ ایک پالیسی رہی ہے, جس کی وجہ سے آج دنیا ہم پر ٹرسٹ کرتی ہے. ایران کی اگر ہم بات کریں, ایران بڑا ٹرسٹ کرتا تھا انڈیا پر, لیکن آپ دیکھیں اور اس کے بدلے پاکستان سے اس طرح کے تعلقات نہیں تھے, لیکن پاکستان نے کبھی بھی اشتعال انگیزی نہیں کی ٹورڈز ایران. جو پیٹرو ڈالر اینگل آپ نے بات ڈسکس کی ہے نا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ دیکھیں ڈالر کی ہیجمنی دنیا میں اسی لیے کیونکہ ڈالر آئل جو ہے اس کی خرید و فروخت ڈالر میں ہوتی ہے. اس پر سونے پہ سہاگا جب ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز کی ناکہ بندی کی اور اس نے ایران نے یہ کہا کہ جو بھی جہاز یہاں سے گزرے گا وہ یون میں پے کر کے گزرے گا, تو سب ممالک کو ٹینشن میں یہ پڑ گئی کہ اب یون تو کسی کے پاس تھا ہی نہیں, ڈالر ریزرو کیے ہوئے تھے, اب یون کہاں سے لیں. اینڈ آلسو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ ٹینشن پڑ گئی کہ اب اگر یہ یون میں خرید و فروخت شروع ہو جائے گی تیل کی, تو ڈالر کہاں پہ جائے گا. یہ 5 دن کی کہانی پھر یہاں سے شروع ہوتی ہے, یہاں سے شروع ہوتی ہے, اس کے آگے آپ نے آپ کو بتا دیا. جناب موونگ فارورڈ, مشرق وسطیٰ میں کشیدہ صورتحال کے اثرات بھارت پر بھی پڑنے لگے ہیں, جہاں گیس کی قیمتیں بڑھ گئی. بھارت میں نا ایل این جی کے اوپر بہت زیادہ ریلائنس ہے, بہت زیادہ ڈپینڈنس ہے, وہاں پر اب ایل این جی کے لالے پڑ گئے ہیں. برطانوی جریدہ اکانومسٹ کے مطابق پورے بھارت میں ریسٹورنٹس گیس نہ ہونے کی وجہ سے بند ہونے لگے ہیں, جبکہ کھاد کی فیکٹریاں اور دیگر گیس پر منحصر کاروبار کی سرگرمیاں سست ہونے لگی ہیں. کئی شہروں میں گیس سلنڈر حاصل کرنے کے لیے لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں, اور رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مہنگائی اور گیس کی قلت کی وجہ سے بھارت میں روزمرہ زندگی شدید متاثر ہو رہی ہے. تو یہ بھائی جان پڑوس میں بھی جناب اس کے اثرات جانا شروع ہو گئے ہیں, اور میں جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت بہت زیادہ ریلائی کرتا ہے ایل این جی کے اوپر. اچھا, اب بھائی کہتے ہیں نا کہ اپنی انٹروسپیکشن کے بجائے, اپنے گریبان میں جھانکنے کے بجائے, اب جو بھارت کا جو ایک کلاؤنش میڈیا ہے, اگر ہم اس کی بات کریں, پاکستان کو ایک بار پھر سے جی وہ بیچ میں لے آئے. پاکستان کے بغیر نہ ان کی صبح ہوتی ہے, نہ شام ہوتی ہے, نہ رات ہوتی ہے, نہ کھانا ہضم ہوتا ہے انہیں, ہمیشہ پاکستان کا. اب جناب وہ کہتے ہیں بھارتی میڈیا نے ایک شہری سے
گیس کی قلت اور گیس کی قیمتوں میں اضافے پر سوال کیا تو بھارتی شہری کے جواب کے دوران پاکستان کو بیچ میں لانے کی کوشش کی، جس پر بھارتی لڑکی نے کافی کھری کھری سنائی ہے. تو ذرا ہم آپ کو بھی دکھاتے ہیں یہ ہوا کیا. پاکستان میں جو پیٹرول مہنگے، پاکستان سے جا کے پوچھو. دیکھا تم گودی میڈیا والے اپنے بات نہیں کرو گے، پاکستان پہنچ گئے. روٹی یہاں مہنگی ہوگی، گیس یہاں مہنگی ہوگی، تم پہنچ جاؤ گے پاکستان. سی این جی یہاں پتہ ہے کتنی مہنگی ہوگی، 60 روپے بڑھ گئے. اس میں نہیں پوچھا کہ بھارت میں 60 روپے بڑھ گئے. اور تمہیں پاکستان سے اتنا پیار ہے کہ پاکستان کی پل پل کی خبر رکھتے ہو، اپنے یہاں پتہ ہے کیا مہنگا ہو گیا. رکھے پڑوسی نے گودی میڈیا ہو نا، گودی میڈیا ہو نا. تمہارے پپا نے کہا ہے نا کہ بھارت میں بس تم ہمارے تلوے چاٹو، تمہاری چپل چاٹو. جیسا سوال ویسا جواب. اچھا مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی میڈیا کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ گودی میڈیا ریئلائز کروا دیا، ایکنالج کروا دیا عوام کو بھی. سب کو پتہ ہے گودی میڈیا کون ہے پوری دنیا میں، ایون بھارتیوں کو بھی پتہ ہے کہ ہمارا میڈیا گودی میڈیا ہے. یہ کریڈٹ میں لوں گا بھائی پاکستانی میڈیا کا. یہ کریڈٹ اچھا کتنا تنگ آئی ہوئی ہے وہاں کی پبلک. وہ کہیں روٹی مہنگی ہو تو پاکستان، فلاں ہو تو پاکستان. پھر انہوں نے جس طریقے سے گودی میڈیا کہہ کے مخاطب کیا اپنے ہی میڈیا والوں کو، تو بھائی بھارتیوں کو بھارتی آئینہ دکھا رہے ہیں، پھر بھی نہیں سمجھ آ رہی. ہم یہاں پہ بریک لے لیتے ہیں، پھر بریک کے بعد یہ اپڈیٹ شروع کریں گے، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے. حاضر ہوں گے بریک کے بعد. کراچی میں عید کے 3 دن ٹریفک حادثات کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو نہایت ہی بری اس حوالے سے خبریں آئیں. مختلف علاقوں میں ہونے والے ٹریفک حادثات میں 16 شہری اپنی جانوں سے گئے. یہ صرف 3 دن کے فگرز ہیں. اور گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ ڈیفنس موڑ پر ٹینکر نے 2 موٹر سائیکل سواروں کو کچل دیا. اب ریسکیو ذرائع بتاتے ہیں کہ شہر قائد میں رواں سال اب تک یعنی کہ 3 مہینے کے ہم اسٹیٹس آپ کو بتائیں تو اب تک مختلف ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 246 تک پہنچ گئی. اتنے دن نہیں گزرے اس سال کو جتنی یہ تعداد آگے بڑھ گئی ہے. 2500 افراد زخمی ہوئے. اور اگر ٹینکرز اور ٹرالرز اور ہیوی ٹریفک کی بات کریں تو رواں سال شہر میں ہیوی گاڑیوں سے ہونے والے حادثات میں 83 افراد جاں بحق ہوئے، جن میں ڈمپر کی ٹکر سے 5، ٹرالر سے 37 افراد، واٹر ٹینکر کی زد میں آ کر 23 افراد، مزدہ کی ٹکر سے 7 افراد اور بس کی ٹکر سے 11 افراد جاں بحق. نہیں مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ اور کب تک، کتنے عرصے تک بیٹھ کے ہم یہاں پر یہی سٹیٹس آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے کہ ٹینکر نے 23 افراد نیچے دے دیے، 23 افراد یہاں پہ جاں بحق ہو گئے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتائیں، اب تو ای چلانز بھی ہو گئے ہیں، کیمراز بھی لگنا شروع ہو گئے ہیں، اس کے بعد ہم چیخ کے تھک گئے کہ انڈر رن سیفٹی گرلز لگا دیں. ہم نے اتنے سیگمنٹس کر دیے، کوئی سنتا ہی نہیں ہے. ڈیش کیم تھے، اس کے بعد نیویگیشنز تھیں، اس کے بعد ڈاگ ٹیسٹ تھے، فٹنس تھے. ہمیں تو ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ صاحب ہر دفعہ پروگرام میں آ کے 3 مہینے 2 مہینے 1 مہینے کی ڈیڈ لائن دے کے جاتے تھے. اب 1.25 سال تو مجھے ہو گیا یہ بات بولتے بولتے. کیوں ابھی تک یہ انسیڈنٹس رپورٹ ہو رہے ہیں، سمجھ سے باہر. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ پیٹرن، یہ ریپیٹڈ پیٹرن ہے. یہ ایڈریس کرنا اتنی بڑا کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں اب جگہ جگہ کیمراز بھی لگے ہیں، مانیٹرنگ سسٹم بہت اچھا ہو گیا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ حادثات نہیں رک رہے ہیں. صرف 3 دن میں آپ یہ دیکھیں 16 شہری ان حادثات کی وجہ سے. اور میں تو حیران ہوں جس رفتار سے، جو رفتار ان بڑی گاڑیوں کو دی ہوئی ہے، اس کے باوجود یہ حادثات ہونا. واٹر ٹینکر، مزدہ، ان کی ٹکر سے لوگ جاں بحق ہو رہے ہیں. واٹر ٹینکر والے تو وہ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ ہم تو اوقات کار سے بھی ہمیں کوئی، ہم تو اس سے آؤٹ ہیں کیونکہ ہم نے تو دیکھیں واٹر سپلائی کرنا ہوتا ہے، تو ہم وہ رات والی ٹائمنگ بھی نہیں مانتے. یہ بھی ایک ایشو ہے. اسپیڈ لمٹ بھی ہے، تو وہ کون سا وہ اسپیڈ لمٹ مد نظر رکھتے ہیں. بٹ اینی ہاؤ موونگ فارورڈ، پنجاب سے کل، خاص طور پر لاہور سے کل ایک بڑی خبر آئی سامنے جہاں پر اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا جا رہا ہے. اسی طرح ہی اب خطے کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سندھ حکومت بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن لگانے پر غور کر رہی ہے. سندھ حکومت کفایت شعاری خاص طور پر پیٹرولیم مصنوعات کی بچت کے حوالے سے مختلف اقدامات پر غور کر رہی ہے. اب خطے کی موجودہ کشیدہ صورتحال کے پیش نظر روزانہ کی بنیاد پر اجلاس کیے جا رہے ہیں. سرکاری گاڑیوں کے پیٹرول کوٹے میں پہلے ہی 60% کمی کر دی گئی ہے. صوبائی حکومت کے مطابق موجودہ حالات عام حالات نہیں ہیں، اگر جنگ لمبی چلی تو مشکل میں سب آئیں گے. اچھا، اور اس صورتحال میں ایندھن بچانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور اس کی ضرورت بھی ہے، تو تمام تر صوبے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپنے اپنے طور پر یہ ڈیسیجنز لے رہے ہیں. پنجاب میں بھی لیا جا رہا ہے، حکومت نے بھی. اچھا، اسمارٹ لاک ڈاؤن کا آپ کو تھوڑا بہت آئیڈیا ہوگا کہ کووڈ کے ٹائم میں کس طریقے سے اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا. اس میں یہ تھا کہ مارکیٹس کس ٹائم پہ کھلیں گی، کس ٹائم پر بند ہوں گی. اسی طریقے سے آئی تھنک وہ جو ایک کوٹا تھا کہ پیٹرول جی کس طرح ملے گا، کس طرح نہیں ملے گا. بڑی گاڑیوں کو ہم نے دیکھا، پھر ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا ہائی آکٹین جو ہے اس پر کتنے پیسے بڑھا دیے گئے. تو یہ تمام تر جو سٹیپس ہیں، یہ جو پورا عالمی ایک جنگ کا منظرنامہ ہے، اس کے تناظر میں یہ تمام تر اقدامات لیے جا رہے ہیں. تو چلیں جی، سندھ حکومت
خطے کی موجودہ کشیدہ صورتحال کے پیش نظر جو ہے مزید کون سے اہم فیصلے کرنے جا رہی ہیں، کیونکہ روزانہ کی بنیاد پر اجلاس ہو رہے ہیں. سینئر وزیر سندھ حکومت کے ہمارے ساتھ موجود ہیں شرجیل انعام میمن صاحب. تھینک یو سو مچ شرجیل صاحب فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو بتائیے گا، ظاہر ہے اس وقت جو خطے کے حالات ہیں، ایندھن کی کمی ہے، پھر ہمیں کفایت شعاری کی طرف بھی جانا ہے، ہمیں لوگوں کو سپلائی چین متاثر نہ ہو اس کا بھی خیال رکھنا ہے. کیا ابھی تک میجر سٹیپ لیے ہیں سندھ گورنمنٹ نے؟ اس میں بہت شکریہ. دیکھیں جی، اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے اس میں جو بھی وفاقی حکومت فیصلے کر رہی ہے، حکومت سندھ کو لبیک کری. کہیں کہیں پہ اس آسٹیریٹی میجرز میں حکومت سندھ آگے بھی جا رہی ہے. لیٹ سپوز فیڈرل گورنمنٹ نے 2 ماہ کی سیلریز گزرا کی اور ان کی جو ہے کٹوتی کی، تو ہم نے سندھ گورنمنٹ 3 ماہ کی جو ہے سیلریز کیبنٹ فیصلے نے اور سب نے جو ہے کہا کہ جی ہم اپنی سرنڈر کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے گورنمنٹ آف سندھ کی پرائورٹی ہے کہ جو بھی فیڈرل گورنمنٹ کرے ایسے میجرز اس کو ہم نہ صرف لبیک کہیں گے بٹ وی ول سپورٹ دیم. اور خود بھی جو صورتحال ہوگی اس کے آئل کی پرائز کو بچانے کے لیے اور آئل کے جو اس میں جو ریزرو کو جو وہ ڈسٹرب نہ ہو، کیونکہ حالات جب تک مکمل طور پر قابو میں نہیں آ جاتے تب تک آپ جو ہے کوئی بڑا فیصلہ نہیں کر سکتے. تو اس حساب سے اگر فیڈرل گورنمنٹ کوئی کووڈ ٹائپ کے لاک ڈاؤن کی طرف بھی اگر گئی، اس میں بھی حکومت جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹے گی، کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی ایسا کوئی صورتحال نہ ہو کہ بالکل ہم آئل کی کسی شارٹیج میں آ جائیں اور کسی جو ہے اگر انرجی کو ہمیں سیو کرنا ہے یا باقی جتنی چیزیں ہیں ان ساری چیزوں کے لیے حکومت سندھ جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر وہ آگے بڑھے گی. اور ابھی بھی جو ہماری آسٹیریٹی کمیٹی جو ہماری بنی ہوئی ہے سندھ گورنمنٹ میں، اس میں ہم نے 60% گورنمنٹ وہیکلز جو ہیں ان کو گراؤنڈ کر دیا ہے. اسی طریقے سے جو غیر ضروری افراد ہیں ان کو کہا ہے کہ ہم نے جی کہ وہ ورک فرام ہوم کریں. فرائیڈے کو جو ہے ہم نے چھٹی نہیں کی، لیکن فرائیڈے کو جتنے بھی گورنمنٹ کے آفیسز ہیں وہ نہیں کھلیں گے لیکن لوگ اپنے گھر سے کام کریں گے. یہ سارے امپورٹنٹ میجرز گورنمنٹ نے لیے ہیں، پروونشل گورنمنٹ. اور اگر فیڈرل گورنمنٹ کچھ مزید بھی ان کو تعاون درکار ہوگا تو پروونشل گورنمنٹ جو سندھ کی ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ چلے گی. اچھا شرجیل صاحب، یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ سرکاری ڈپارٹمنٹس کے لیے جو رولز آئے ہیں، نیو لاز آئے ہیں، جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ فرائیڈے کو چھٹی ہوگی، 60% وہیکلز جو سرکاری وہیکلز ہیں وہ گراؤنڈ ہوں گی، اس طرح کی کوئی پابندیاں نجی شعبے پہ بھی لگانے کا پلان ہے، متوقع کی جا سکتی ہیں؟ لیکن نجی شعبے کو بھی ہم نے یہی اپیل کی ہے کہ اگر وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کا کام گھر سے بیٹھ کر ہو سکتا ہے تو وہ بھی اوائڈ کریں. اگر آپ ایک چیز ہوتی ہے ضروری چیز ہوتی ہے نا کہ جی آپ نے فزیکل آپ کی پریزنس ریکوائرڈ ہے تو الگ ہے. اگر آپ کی فزیکل پریزنس ریکوائرڈ نہیں ہے تو وہ بھی اس آسٹیریٹی میجرز میں اسٹیٹ کا اور حکومت کا ساتھ دیں، کیونکہ یہ مطلب کوئی ایک اکیلا نہیں کر سکتا، یہ پوری گورنمنٹ کو خود کرنا پڑے، پبلک کو بھی ساتھ کرنا پڑے گا. اگر اس طرح کے میجرز ہیں تو پبلک کو بھی یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ پبلک بڑھ چڑھ کر اس کو کرے، کیونکہ اکیلے گورنمنٹ اس کو نہیں کر سکے گی. تو پبلک کو بھی بڑھ چڑھ کے چاہیے جہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس چیزوں سے وہ گزارا کر سکتے ہیں اس کو طرح کریں. اچھا، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں ظاہر ہے کہ رد و بدل ہو رہا ہے کہ ویکلی جو پرائس ہیں ایندھن کے اور پیٹرولیم مصنوعات کے، تو باقی صوبوں میں تو ڈفرینٹ ایجوکیشن کے لحاظ سے فیصلے ہو رہے ہیں. بالکل 31 تاریخ تک اسکول بند ہے. تو کیا اس سے آگے بھی بیانڈ بھی جا سکتی ہے سندھ حکومت؟ لیکن وہ سچویشن دیکھ کر وار کی سچویشن جو ہے وہ دیکھ کر ہی فیصلے گورنمنٹ کرے گی اور مشترکہ فیصلے ہوں گے. ابھی تک یہی ہے اور ابھی بھی ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اگر جیسے یہ حالات اگر بہتر جاتے ہیں تو چیزیں واپس نارمل میں آ جائیں گی. لیکن اس وقت ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم جو ہے وہ پرائسز کو بھی کنٹرول کریں اور اپنے جو ہمارے آئل کے ریزرو جتنے بھی ہیں جتنے ہمیں یوزیج میں اس کو بھی ہم دیکھیں کوئی بہت بڑی ہٹ نہ لگے. اور مہنگائی کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ حکومت کی پرائورٹی ہے. اس میں پھر سب بینک جو گورنمنٹ آفیسز، اسکول کالجز، پرائیویٹ اسکول کالجز ان سب کو بھی جو اس میں ان فیصلوں میں شامل رکھا گیا ہے. اچھا شرجیل صاحب، کل جب پنجاب سے خبر سامنے آئی تو وہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پبلک ٹرانسپورٹ کو انڈورس کیا جا رہا ہے، اوقات کار انکریز کیے جا رہے ہیں، روٹس انکریز کیے جا رہے ہیں. تو کیا سندھ میں بھی پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کوئی نئی پالیسی بنائی جائے گی؟ دیکھیے ہم نے تو ابھی پبلک ٹرانسپورٹ ہمارے اویلیبل ہے سندھ میں، وہ ساری اس وقت روڈوں پہ ہم نے ان کے آر بھی بڑھا دیے ہیں آلریڈی. جو ان کے ورکنگ آرز ہیں ان کو ہم نے انکریز کر دیا ہے اور کرائے نہ بڑھیں اس کے لیے بھی ہم نے نہ صرف پبلک ٹرانسپورٹ، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کو بھی
हमने तो पाबंद किया है। हमने करोड़ों रुपए जो है इस पिछले जब से ये हमने शुरू किया और फिर ईद के दिन आए थे वो हमने पब्लिक को वापस करवाए हैं, जो कि इजाफी किराए लोगों ने दिए, वो सारे हमारे पास डेटा शीट भी है, आई विल शेयर विद यू गाइस। तो हमने फुल हमारी फोकस ये है कि पब्लिक पे कोई बोझ भी ना हो और पब्लिक को हम आसानी करके दें, और हम लोग जो है वो भी जो गैर ज़रूरी अपने जो है वो तफरी मुकाम पे जाने से अवॉइड करें और अपने इंजन को सेव करें, और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाते हैं भले जाएँ, कोशिश करें कि प्राइवेट गाड़ियों को जो है कम से कम इस्तेमाल करें। थैंक यू सो मच शर्जील इनाम मेमन साहब हमें बता रहे थे कि सिंध गवर्नमेंट क्या फैसले लेने जा रही है, और ज़ाहिर है हर चीज़ को डे टू डे बिजनेस आप समझ लें या वीकली तौर पे देखा जा रहा है कि क्या मामलात है, उसी तनाजुर में ये फैसले लिए जा रहे हैं। बिल्कुल, हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन। और जनाब अब बात कर लेते हैं क्रिकेट की। तो पाकिस्तान का अपना ब्रांड, ज़बरदस्त ब्रांड, पाकिस्तान सुपर लीग का 11th एडिशन शुरू होने जा रहा है, और बस कहते हैं ना ज़्यादा दूर नहीं है, कल ही से स्टार्ट होने वाला है 26 से, और कल से क्रिकेट का एक्शन आप देखेंगे। तमाम खिलाड़ी जी मौजूद होंगे, रंग जमाएंगे, गैर मुल्की खिलाड़ियों की आमद का सिलसिला जारी है। कद्दाफी स्टेडियम का स्टेज तैयार है, मैदान तैयार है, मुकाबले के लिए टीमों ने भी जिंदा दिल शहर में डेरे डाल दिए हैं। डेविड वार्नर, ऑलराउंडर मोइन अली ने कराची किंग्स का स्क्वाड ज्वाइन कर लिया है, और टीम में शामिल हसन अली, खुशदिल शाह, आजम खान समेत दीगर खिलाड़ी भी लाहौर पहुंच गए। अच्छा, पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने ये बताया था उसमें गालिबन 1-2 रोज़ पहले कि शायकीन क्रिकेट ग्राउंड नहीं जा पाएंगे किफ़ायत शारी के मद्देनज़र रखते हुए, ऑल्सो जो खित्ते में कशीदगी चल रही है। बट आई एम वेरी होपफुल कि ये जंग अल्लाह खैर करेगा, इंशाल्लाह जल्द ख़त्म होगी, शायकीन क्रिकेट जो है जनाब वो ग्राउंड जाके मैच देख सकेंगे, पीएसएल को एंजॉय कर सकेंगे। तो चेयरमैन ने इवेंट में शरीक टीमों के खिलाड़ियों के एजाज़ में तकरीब भी मुनक्किद की, और फिर वहाँ पर उनको एक इशाया भी दिया गया। तो खेलेंगे बैट पे, ये खेल है दीवानों का। बात कर लेंगे तौसीफ अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे ज़रा जानेंगे पीएसएल की क्या एक्साइट। तौसीफ भाई अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। पीएसएल हमारा अपना ब्रांड, जिसको वो कहते हैं ना हमने पाल पोस के बड़ा किया, और आज माशाल्लाह इतना बड़ा हो गया कि पूरी दुनिया में 11 साल का हो गया, पूरी दुनिया में पीएसएल की धूम है। क्या कितने एक्साइटेड हैं आप वैसे एज ए क्रिकेटर, और अवाम में आप कैसे जोशो खरोश देख रहे हैं, आप कैसा इस दफ़ा सीज़न देख रहे हैं पीएसएल 11 का? जी वालेकुम सलाम। एक तो यकीनी तौर पे क्योंकि मैं इससे पहले इवेंट से इसके साथ जुड़ा हुआ था, 3-4 इवेंट साथ इस्लामाबाद यूनिट, ज़बरदस्त, जो कि पता ही है कि जिसने भी ये पौधा लगाया था पीसीबी ने लगाया था ज़ाहिर है, और जो है नजम शेट्टी साहब यकीनी तौर पर दुबई में ज़्यादा हुआ, लेकिन किस तरह हम इसको यहाँ लेके आए तो एक बहुत बड़ा ब्रांड ये बन गया, और एक्साइटमेंट तो बहुत है डेफिनेटली। लेकिन एक दिन पहले हमें इस तरह की न्यूज़ आई, लेकिन पूरी है, क्या कर सकते हैं उसमें, हालात कुछ इस तरह के, पीसीबी हर लिहाज से जो है इसको तरीके से करना चाहती है और किया भी है। लेकिन आई होप, मुझे तो काफ़ी उम्मीद है, ज़ाहिर आवाम नहीं होगी, पब्लिक नहीं होगी, बट आई होप के हालात जैसे जैसे चल रहा है ठीक हो जाएंगे। लेकिन इन हालात में तौसीफ साहब अगर हम देखें बाकी जो ग्लोबली हालात हैं, फिर हम ये देख रहे हैं भारत ने हमेशा से कोशिश की कि पाकिस्तान को आइसोलेट कर दें। क्रिकेट के हवाले से भी अगर हम बात करें, इंटरनेशनल इवेंट वो हमारे साथ नहीं खेलते, बायलैटरल सीरीज़ वो हमारे साथ नहीं खेलते, फिर अभी वो तमाम तर लीग्स जो कहीं ना कहीं इंडियन डोमिनेंट थी उनको कह दिया गया जी कि कोई पाकिस्तानी खिलाड़ी आपने नहीं लेना है। इसके बावजूद भी हमारे कुछ खिलाड़ी सेलेक्ट हो गए, और यहाँ पर पीएसएल में इंटरनेशनल खिलाड़ियों का आना, और हर साल हम ये देखते हैं कि ट्रस्ट जो है वो आगे बढ़ता ही जा रहा है। ये पाकिस्तान क्रिकेट की और पीसीबी की और तमाम तो जो फ्रेंचाइज हैं उनकी कितनी बड़ी कामयाबी है? देखिए, एक तो उनकी तो बात पूरी है, वो आप जितना भी आपको चाहें वो आपके गले मिलने की कोशिश करता है, बात की बात है, आदमी नहीं बता रहे, जितना भी चाहें वो मेरा ख्याल मजबूरी करेंगे, जो भी करेंगे, इंडिया की बात कर रहा है। लेकिन जाहिर है कि हमने इनके ऊपर मुसीबत डाली थी, वो तो दिन गए, कुछ मुश्किलात बड़ी बढ़ गई, तो उसका वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं, और वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, उम्मीद ना रखें जहाँ तक सही हमारा ताल्लुक। ठीक है तौसीफ भाई, आप बिल्कुल बजा फरमाया आपने। पीएसएल हमारा अपना ब्रांड है, और हमें देखना है इस दफ़ा ये कि सीज़न 11 न्यू एरा जो है जनाब, वो इंशाल्लाह हम उसको कामयाबी से होता हुआ देखेंगे। अभी ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक लेते हैं और उस ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा स्पेशल। अच्छा मेरे मुंह से भी ना शाम रमज़ान निकलने लगता है, फिर मैं कंट्रोल कर लेता हूँ। और शाम रमज़ान में अच्छा, बाखबर सवेरा, बिल्कुल। तो रमज़ान में इतना अच्छा हमारा आपका साथ रहा। अच्छा अमेजिंग फीडबैक, ज़बरदस्त रिस्पांस आ रहा है हमारे बाखबर सवेरा ईद स्पेशल का। हमें उम्मीद नहीं थी कि आप लोग इतना पसंद करेंगे। थैंक यू फॉर दैट, कीप गिविंग अस योर फीडबैक। हम बात करते थे PSL सीजन 11 की, हमारा अपना ब्रांड अब बहुत बड़ा ब्रांड हो गया है। उसका एंथम सुनाना है हमने आप लोगों को, जो और कि हर साल आउटस्टैंडिंग जी है। एंथम आता है और ये कंपटीशन हो जाता है कि पिछले एंथम से जी। ये कितना ज़्यादा पॉपुलर हो। PSL के जो एंथम्स हैं उसमें मैंने एक चीज़ देखी, आते हैं आहिस्ता आहिस्ता, फिर वो लोगों की ज़बान ज़देआम हो जाते हैं, सुन के लोग बड़ा उसको कहते हैं ना पसंद करना शुरू कर देते हैं। इससे पहले तौसीफ अहमद साहब से भी बात हो रही थी PSL के हवाले से। तौसीफ साहब, ज़ाहिर है PSL एज ब्रांड तो हमने बात कर ली, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो इंटरनेशनल इवेंट्स हुए उसमें हमारे खिलाड़ियों ने जो परफॉर्मेंस दी है, PSL में ज़ाहिर है अपनी ब्रांड है, जो भी खेलती है, कोई टीम जीते हारे, हर टीम अपनी होती है, तो हम ज़ाहिर है उसको उस तरह क्रिटिकली नहीं सारी चीज़ों को देखते हैं जैसे कि हम इंटरनेशनल अरीना में देखते हैं। आपको क्या लगता है कि PSL से हमारे जो खिलाड़ी हैं अपनी खामियों को दूर करने का उन्हें मौका मिलता है, या फिर वो जो पर्सनल स्टैट्स बनते हैं और उसकी वजह से जो है बड़े नाम बन जाते हैं, फेम मिल जाता है, लेकिन फिर इंटरनेशनल अरीना में हम देखते हैं वो साबित नहीं कर पाते हैं? जी तौसीफ साहब, तौसीफ I भाई think तक हमारी आवाज़ हमारी शायद आवाज़ पहुंच नहीं पा रही पहुंच थी। ये बड़ा रही। अच्छा पॉइंट आपने वैसे रेज किया है कि खामियां पक्की हो जाती हैं या फिर वो खामियां जो है वो कवर हो दुरुस्त जाती हैं। कवर हो जाती हैं। ये बड़ी क्योंकि इंपॉर्टेंट देखिए अब नेक्स्ट ईयर 2027 में वनडे हाँ जी। वर्ल्ड कप होने जा रहा है, यानी कि 50 ओवर्स वाला, तो हमें तो अभी से तैयारी करनी है। और PSL में हम अब बहुत कुछ कर सकते हैं, जितनी क्रिकेट खेली जाती है इस सीज़न में हम देखते हैं उससे बहुत कुछ कवर भी किया जा सकता है। और देखिए T20 हो या 50 ओवर्स हो, अब फास्ट पेस ही खेलना है। 50 ओवर्स में भी आपने मॉडर्न डे क्रिकेट खेलनी है, जो कि आपने एग्रेसिव होकर खेलनी है। आपने ये नहीं सोचना जी 50 ओवर है टुक टुक करके खेलेंगे और फिर रन आप बनाएंगे। मॉडर्न डे क्रिकेट की बात कर रही हैं, पहले हम ये तो डिसाइड कर लें कि T20 का खिलाड़ी कौन है और वनडे का कौन है। का खिलाड़ी Good कौन है। अभी point. तो यही इशू चल रहा है हमारे यहाँ पर। तो ये फार्मूले तजुर्बात तो हमने सारे कर लिए, कोई ऐसा तजुर्बा नहीं है जो ना किया हो, सब कर लिया हमने। तो तौसीफ साहब, मैं ये सवाल पूछ रही थी कि हमने फार्मूलाज, तजर्बात सब कुछ कर लिया है और नेक्स्ट ईयर 2027 में वनडे वर्ल्ड कप भी होना है, लेकिन हमारे पास ये मौका भी बहुत अच्छा होता है PSL का कि एक तो टैलेंट, रॉ टैलेंट, नया टैलेंट भी सामने आता है, दूसरे खिलाड़ियों को भी अपनी परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिलता है, ख़ासतौर पर उन खिलाड़ियों को जिन्हें कौमी टीम में जगह नहीं मिलती है। तो ये इस मौके से कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं प्लेयर्स? नहीं, हमेशा की तरह फायदा तो डेफिनेटली होता है और जाहिर है कि फॉर्मेट के हिसाब से जो है उसको देखना पड़ता है हमें। और मेरा ख्याल है प्लेयरों को भी अब सोचना पड़ेगा कि देखिए जो 20 होता है उसका फॉर्मेट के लिए किस तरह खेला जाता है और वनडे और टेस्ट मैच ये जाहिर है कि डिफरेंट होते हैं, तो प्लेयरों को उस तरह एडजस्ट करना पड़ता है। तो मौके तो मिल रहे हैं और बहुत ज़्यादा मौके मिल रहे हैं आई थिंक यंगस्टर को, मगर वो एक तरफ ना आप दौड़ें कि भाई हमने 20 पे ही जाना है। इसलिए कि हम पहले भी मैं ये बात कर चुका हूँ कि आप लोग जब करते हो ये, तो इसका मतलब ये कि आप पैसे के लिए सिर्फ जा रहे हो कि जल्दी ख़त्म होता है। और कई हमारे प्लेयर ऐसे हैं जो है वो बहुत जल्दी क्रिकेट छोड़ के चले गए और वो 2020 की तरफ चले गए। लेकिन वनडे का भी तो हमारा वर्ल्ड कप आता है, ये सारा कुछ होता है, उसमें कौन खेलेगा? तो आई थिंक ये तैयारी ज़रूर है, बट आई थिंक इनको और बोर्ड को इसके लिए स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। हमें इनके ऊपर नहीं जाना पड़ेगा प्लेयरों को। आपको इतना वो कुछ सारा कुछ मिल रहा है और आप उसके बाद सोचते हैं हम इवेंट, तो ये दो जो आपके फॉर्मेट हैं ये कौन खेलेगा? हमारे पास तो प्लेयर ही नहीं बचेंगे। अभी भी हम देखते हैं हमारे पीछे बेंच हमारी खाली वो बड़ी होती है, वहाँ कुछ भी नहीं है, फिर कहते हैं रिप्लेसमेंट नहीं है, रिप्लेसमेंट नहीं है। भाई रिप्लेसमेंट को बनाने की कोशिश करोगे तो रिप्लेसमेंट आएगी ना। तो आई थिंक मेरा ख्याल है प्लेयरों को भी इसमें वो होना चाहिए। कोई बात नहीं है अगर आपको 20 में जगह नहीं मिलती, ये हमारा ज़बरदस्त इवेंट है, आप इसमें करें परफॉर्मेंस, लेकिन आप अच्छा प्लेयर वही है जो वनडे में भी एडजस्ट करे, 20 में भी और जो है टेस्ट मैच में भी। तो ये इनको प्लेयरों को सोचना पड़ेगा और बोर्ड को काफ़ी सख्त आना पड़ेगा। जी भाई, प्लेयर्स को तो सोचना पड़ेगा ही, लेकिन ज़रा मैनेजमेंट की बात भी कर लेते हैं, कोचेस की बात भी कर लेते हैं। अब आप ये बताएं कि ये जो अहम फैसले हैं सिलेक्शन के हवाले से, कौन खिलाड़ी T20 का है, कौन सा खिलाड़ी आपका ODI का है, हाउ मेनी ऑलराउंडर्स आर टू मेनी ऑलराउंडर्स, ओपनर को आप मिडिल ऑर्डर खिला सकते हैं नहीं खिला सकते, ये फैसले
کرنا بڑا ضروری ہے اور یہ رائٹ فیصلے کرنا بڑا ضروری ہے. تو یہ کوچز کے لیے, سلیکٹرز کے لیے, ٹیم مینجمنٹ کے لیے بھی ایک اہم موقع ہے کہ اپنے فیصلوں کو درست کریں. پھر آپ نے دکھتی ہوئی رگ کو چھیڑ دیا ہے میرے حساب سے, کیونکہ میں اس معاملے میں بڑا کلین ہوں اور بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہوں. اس لیے کہ آپ کے کام ایسے ہو رہے ہوتے ہیں, ہمیں کوئی آپ سے اختلاف ایسے نہیں ہے, لیکن آپ کام ایسے کر رہے ہو کہ جس پہ دنیا اختلاف کر رہی ہے. آپ یہ کوچ صاحب آئیں, یہ پتہ نہیں دنیا میں کتنے آل راؤنڈر ہیں جو کھیلتے ہیں. آپ آسٹریلیا کو اٹھا کے دیکھ لیجیے, ان کے پاس آل راؤنڈر ہوتے ہیں, 1 سے 2 ہوتے ہیں, اس سے زیادہ تھوڑی ہوتے ہیں. ایک بالنگ آل راؤنڈر ہوتا ہے, ایک بیٹنگ آل راؤنڈر ہو جاتا ہے ساتھ اس کے, اور وہ ایک صاحب کا بتا رہے ہیں پتہ نہیں 3 آل راؤنڈر ہوتے ہیں. سکرین صاحب ان کی منطق بھی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہو, اتنی کرکٹ کھیلنے کے بعد کہتے ہیں 3 اٹھ کے کھیل. کیا بات کرے گا جب ہمارے سینئرز ہی جو ہے ادھر ادھر آل فال باتیں کریں گے تو ہمارا بچہ کیا سیکھے گا یار, وہ کیا کہے گا؟ آپ اس کو طریقے سے بتاؤ بھائی بالنگ ایسی ہوتی ہے, بیٹنگ ایسے ہوتی ہے, یہ ہوتی ہے. نکل کے جا رہے ہیں باہر, اور وہ اب دوسرے مصباح بھائی آ گئے ہیں اپنا, وہ کہہ رہے ہیں جی میرا کام یہ ہے. تو بھائی اس سے پہلے بھی تو یوسف بھائی ہو کے گئے تھے نا ہمارے پاس سے, کتنے پلیئر آپ نے بنا دیے. تو آئی تھنک میرا خیال ہے, میں تو سچی بات کروں کہ بات کرنے پہ آتی ہے تو پھر منہ سے نکلتی ہے ابھی اچھا ہمارا ایونٹ ایک چلنے والا ہے اور اللہ کرے کامیاب, اور آئی ہوپ کامیاب ہوگا انشاءاللہ. پبلک کو بھی الاؤ کر دیا جائے گا, اور اتنے زبردست پاکستان باہر سے پلیئر لے کے آ رہا ہے, اور میرا تو وارنر فیوریٹ پلیئر ہے. اور اس میں یس زبردست پلیئرز آ رہے ہیں آپ کے پاس, انجوائے کریں, ٹی وی پہ کریں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ مشکل حالات ہیں, بہت ہیں, اور ہم ڈیفینیٹلی پی سی بی کو اور کرکٹ تو وہ گیم ہے جو جوڑ کے رکھتا ہے. ہم نے دیکھا ہے پورا پاکستان جو یونائٹڈ جاتا ہے, تو ہم سب جی بھرپور طریقے سے ہمارا بھی تعاون ہے. تھینک یو سو مچ توصیف بھائی, بہت شکریہ آپ کا جناب. تو یہ پاکستان کا برانڈ ہے, اس کو آپ نے سپورٹ کرنا ہے. تھوڑے سے حالات کی وجہ سے جی بچت ہو رہی ہے ایندھن کی, یہ کچھ وجوہات ہیں, اس کی وجہ سے پبلک الاؤڈ نہیں ہے, لیکن ہوپ فلی شاید فائنل میں ہم دیکھیں کہ کچھ حالات بن جائیں, جب تک دنیا کے حالات بھی ٹھیک ہو جائیں تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. لیکن جناب کل سے آغاز ہونے جا رہا ہے پی ایس ایل سیزن 11 کا, تو آپ نے اپنی ٹیم کو بھرپور سپورٹ کرنا ہے. پی ایس ایل ایز برانڈ اس کو سپورٹ کرنا ہے, اور دیکھتے ہیں جناب انٹرنیشنل کھلاڑی اس بار کیا گل کھلا. گراؤنڈ کے علاوہ سپورٹ کرنے کے اور بھی بڑے طریقے ہیں. آپ نے میچز دیکھنے ہیں, اسپورٹس پر دیکھنے ہیں آپ نے, اس کے علاوہ آپ مرچ خرید سکتے ہیں, آپ سوشل میڈیا کے تھرو سپورٹ کر سکتے ہیں اپنی ٹیم کو. تو آپ نے وہ اسپرٹ لوز نہیں کرنا. انشاءاللہ وی آر ویری ہوپ فل کہ جنگ ول بی اینڈ ویری سون, اور ہم میچز جو ہیں پی ایس ایل کے تمام طرح وہ گراؤنڈ میں جا کے دیکھیں گے انشاءاللہ. تو جناب چلیں جی آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں ذرا. کراچی میں ایک ایسا گینگ بے نقاب ہوا ہے جو بچوں کو اغوا کر کے انہیں نشے کا عادی بنا کر اس کے بعد ان سے چوری کی وارداتوں میں انہیں استعمال کرنے والا ایک گینگ ہے, بے نقاب ہوا ہے. اور سعود آباد پولیس نے خاتون سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کیا. اب سوچے کہ ان کے گروہ میں خاتون بھی شامل ہے, اور 11 سالہ مغوی بچہ آیان باحفاظت بازیاب کروایا گیا ہے. اور پولیس کے مطابق بچے کو گلستان جوہر سے اغوا کیا گیا تھا, پھر اسے نامعلوم مقام پر لے کر گئے. نشہ آور گولیاں, آپ سوچیں چھوٹا سا بچہ ہے, نشہ آور گولیاں اسے کھلائی گئی, پھر اسے موبائل چھیننے کی وارداتوں پر مجبور کیا گیا. یہ ذرا بچے کا آپ سنیں ذرا شارٹ, آپ کو کتنے حیرت انگیز انکشافات کرے گا, سنیں ذرا. پارک میں میرا گھوم رہا تھا, میں بھی گھوم رہا تھا. دوبارہ جمعہ کا ٹائم ہو گیا, میں جمعہ پڑھنے گیا تھا. میرا ساتھ اور ایک تھا لڑکا, وہ بھی جمعہ پڑھنے گیا تھا. آگے بٹھا کر کپڑا منہ پہ دے کر ہم لوگ کو لے کے چلے گیا گھر پہ. اچھا, کچھ نشہ وغیرہ بھی کرواتے تھے؟ جی, گولی کھلاتا ہے. کس چیز کی گولی ہوتی تھی وہ؟ سو جاتا ہے. نیند کی گولی. ہاں. اچھا, اس کے بعد کیا کام کرواتے تھے آپ سے؟ موبائل نکلاتا ہے. چھوٹا سا بچہ بتا کیا رہا ہے, طریقہ واردات کیا تھا کہ ہمیں منہ پہ ہاتھ رکھ کے جمعے کی نماز پڑھنے جا رہا تھا, اغوا کر لیا. اس کے بعد پھر ایک گولی کھلاتا تھا جس سے نیند آتی تھی, نشے والی کوئی گولی, اور اس کے بعد بھی کہا جاتا تھا کہ آپ جا کے لوگوں کی جیبوں سے موبائل فونز نکالو. امیجن کریں کس طریقے سے بچوں کا استعمال کر رہا ہے. افضل خان ہمارے ساتھ ہیں, ذرا افضل سے جان. افضل یہ بتائیں پولیس کیا بتا رہی ہے؟ یہ تو ایک بچہ بازیاب ہوا ہے جس نے ڈیٹیل بتائی, کتنے عرصے سے نیٹ ورک کام کر رہا ہے, کتنے لوگ اس میں شامل ہیں؟ جی دیکھیے, یہ 11 سالہ ایان ہے جو کہ کورنگی سو کوارٹر کا رہائشی ہے. کچھ روز قبل یہ بچہ لاپتہ ہو گیا تھا, اور اس کے بعد اس بچے کے لاپتہ ہونے کے بعد مقدمہ سعود آباد تھانے کے اندر درج ہوا, اور پھر جو ایس ایس پی ہیں فدا حسین جاوری, ان کی جانب سے خصوصی ٹیم تشکیل دی گئی تھی تاکہ اس بچے کا سراغ لگایا جا سکے. بعد میں پولیس کو جو انفارمیشن ملی اس پر پولیس نے کام کرتے ہوئے
نہ صرف اس بچے کو بازیاب کروایا ہے بلکہ اس کے اغوا کے اندر جو ملوث خاتون اور مرد ہیں، ساحل اور فاطمہ ان کے نام بتائے جاتے ہیں، ان کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کو جو بچے نے بیان دیا ہے اس میں بڑے ہوشربا انکشافات سامنے آئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس بچے کو یہاں سے کورنگی سو کوارٹر کے علاقے سے اغوا کرنے کے بعد نامعلوم مقام پر لے جا کر ابتدا میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، پھر اسے نشہ بھی کروایا گیا اور اس کے بعد جو ہے وہ اس سے موبائل فونز وغیرہ چوری کروانے کے علاوہ دیگر جرائم کی وارداتیں کروائی گئی ہیں۔ تو پولیس کا کہنا ہے کہ یہ اس گینگ کے 2 ملزمان تو گرفتار ہو گئے ہیں، لیکن اس کیس کی تفتیش اب باقاعدہ جو انویسٹیگیشن پولیس ہے اس کے ساتھ مل کر جو ہے وہ پولیس نے آگے بڑھائی ہے، اور اس نیٹ ورک کے اندر شامل دیگر جو افراد تھے یا سہولت کار تھے، ان ملزمان کے جو دیگر ساتھی تھے، ان کی بھی گرفتاری کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اور ایک بات بتائیں، پولیس جو حکام کا کہنا ہے کہ ملزمان کافی عرصے سے جو ہے اس قسم کی شکایات بھی سامنے آ رہی تھی کہ جو بچوں کو اغوا کر کے وارداتیں کروانے والا۔ تو ایک بات بتائیے گا، جو گرفتار ملزمان ہیں جن کا نام بتایا جا رہا ہے ساحل اور افضل کو ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی، یہ کچھ ٹیکنیکل ایشوز آ جاتے ہیں اکثر لائیو ہٹس کے اندر، تو یہ ہے کہ میں جاننا ہی چاہتا تھا کہ ان کا پہلے کوئی کرمنل ریکارڈ تھا، اور آلسو یہ بچوں کو رکھا کہاں جاتا تھا، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ چھوٹے معصوم بچے، 10-11 سال کا بچہ، اس کو آپ نشہ اور گولیاں کھلا رہے ہو، اغوا کر رہے ہو، اور اس کے بعد آپ سے کہہ رہے ہو کہ جا کے لوگوں کی چوریاں کرے۔ آپ مطلب سمجھ رہے ہیں کتنا بڑا یہ کرمنل مائنڈ سیٹ ہے اور یہ کس کرمنل پروسیجر کے تھرو یہ سارے معاملات چل رہے ہیں۔ میں افضل آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو گرفتار ملزمان ہیں جن کا نام ساحل اور فاطمہ بتایا جا رہا ہے، ان کا پہلے کوئی ماضی میں کرمنل ریکارڈ رہا ہے؟ دیکھیے، ان کا کرمنل ریکارڈ تو سامنے نہیں آیا ہے، تاہم پولیس کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر یہ پہلی مرتبہ پکڑے گئے ہیں، اس وجہ سے ان کا کرمنل ریکارڈ نہیں ہے، اور پہلے بھی انہوں نے اس قسم کی وارداتیں کی ہیں یا نہیں کی۔ اس حوالے سے اب جب انہیں باقاعدہ جو ڈسٹرکٹ پولیس ہے گرفتاری کے بعد انہوں نے انہیں انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیا ہے، تو اب پولیس نے اپنی باقاعدہ جو باضابطہ تحقیقات ہے وہ اب شروع کی ہے، جس کے اندر مزید اہم انکشافات بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ تاہم پولیس اس بات کی تصدیق کر رہی ہے کہ ان ملزمان کے دیگر بھی جو کچھ سہولت کار یا جو ان کے ساتھ شامل لوگ تھے مختلف جرائم کی وارداتوں میں، ان کی گرفتاری کے لیے بھی پولیس کوششیں کر رہی ہے۔ افضل، بہت شکریہ آپ کا، اور ظاہر ان کے سہولت کار ڈیفینیٹلی ہوں گے، کہیں سے تو نشہ آور جو سٹف ہے، گولیاں ہیں، یہ منگواتے ہوں گے، کوئی نہ کوئی ان کا رابطہ یا چینل ایسا ہوگا جس کو بے نقاب ہونا بہت ضروری ہے اور پتہ لگنا چاہیے اس سے ان کا آپس میں تعلق کیا ہے، یہ بھی پتہ لگنا چاہیے۔ ایک اور بات بھی ہے، آپ یہ سوچیں کہ اگر تو یہ کوئی سلیپنگ پلز ہیں یا جو نشہ آور ادویات ہیں، تو یہ آپ کو میڈیکلز کے علاوہ یا فارمیسیز کے علاوہ اور کہاں سے ملے گی آپ کو؟ تو یہاں پر یہ لمحہ فکریہ ہے کہ میڈیکلز اور فارمیسیز کیوں دے رہے ہیں وداؤٹ پرسکرپشن ایسے جس کو بھی دل کرتا ہے سلیپنگ پلز دی جاتی ہیں۔ But it is not yet confirmed کہ کہاں سے یہ حاصل ہو رہا ہے۔ یہ چیز بھی امپورٹنٹ ہے۔ شروع میں سائم ہم بات کر رہے تھے موسم کی، کہ موسم کے حوالے سے بڑی پریڈکشن سامنے آ رہی، بالخصوص کراچی میں، جی وہ ہم نے ایک جھلک دیکھی تھی بالکل رمضان کے آخری دنوں میں جب وہ طوفانی ایک بارش کا سلسلہ آیا تھا۔ اچھا، محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں آج سے طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کی ہے، اور مغربی ہواؤں کا ایک اور سلسلہ بلوچستان کے جنوب مغربی علاقوں میں داخل ہوگا، جس کی وجہ سے تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ہو سکتی ہیں۔ جبکہ کراچی کی جب ہم بات کر رہے تھے، کراچی سمیت سندھ بھر میں 29 مارچ تک تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ فلش فلڈنگ بھی متوقع ہے۔ یہ فلیش فلڈنگ والا جو سلسلہ ہے نا، یہ بڑا خطرناک ہے، اللہ رحم کرے۔ ہم نے جو پچھلے سال مونسون میں فلیش فلڈنگ کے مناظر دیکھے تھے، اربن فلڈنگ کے جو مناظر دیکھے تھے، توبہ استغفر اللہ، دوبارہ زندگی میں وہ مناظر نہیں دیکھنا چاہتا۔ اور آپ کراچی میں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا انفراسٹرکچر کہ خیر سے یہ حالات ہیں کہ 10 15 20 منٹ کی بارش بھی کراچی کا انفراسٹرکچر برداشت نہیں کر سکتا، تو اس پہ اگر اللہ نہ کرے فلیش فلڈنگ ہو جائے یا خدا نخواستہ اربن فلڈنگ کی جس طرح سے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں، اگر ایسا کوئی سلسلہ ہو جائے تو بہت تباہی ہو سکتی ہے۔ آپ لوگوں نے بہت احتیاط کرنی ہے، گھر سے باہر نکلتے ہوئے موسم ویدر فورکاسٹ آپ نے ضرور دیکھنی ہے، اور خاص طور پہ جی اس طرح کی جو جگہیں نا، سائن بورڈ جہاں پر ہیں یا اس طرح کی فلائی اوورز کہیں پر ہیں، تو وہاں پر آپ نے بڑا دیکھ بھال کے اچھا نہ صرف کراچی میں صدف بلکہ اسلام آباد میں بھی ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ گرج چمک اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش سے جڑواں شہروں کے نشیبی علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ ہے۔ تو اسلام آباد، کراچی، ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک اسپیل آ رہا ہے جو کہ شدید متاثر کرے گا ان دو شہروں کو، خاص طور پر کراچی اور اسلام آباد کو۔ اس کو پری مانسون کہیں گے، مانسون کہیں گے، اس کو پری مانسون کہیں گے۔ لاسٹ ٹائم بھی لاسٹ ایکسٹینڈڈ مانسون جی
प्री आया था, उसके बाद मॉनसून, फिर पोस्ट मॉनसून आया था. लास्ट टाइम यू आर राइट कि एक्सटेंडेड मॉनसून आया था. तो अब ये कौन सा, मतलब अभी तो मॉनसून काफी दूर है, तो ये प्री का भी प्री मुझे लग रहा है कि कोई स्पेल है. रिमेंबर कि आपने जुड़वा शहरों में जो देखा था, फ्लडिंग जो हो गई थी, अर्बन फ्लडिंग, इतने बड़े बड़े जो ओले गिरे थे वहाँ पर. कराची में जो अगस्त में बारिशें हुई थी उसमें क्या सूरत हाल बनी थी. तो ये तमाम तर जी लोगों में थोड़ा डर भी बैठ जाता है, लेकिन बहरहाल एहतियात बेहतर है. जानना ये है कि हमने लास्ट टाइम से क्या सीखा और इस दफ़ा इकदाम क्या किए हैं हमने. इस दफ़ा हमने इस सारी फ्लड सिचुएशन से बचने के लिए हम क्या इकदाम कर रहे हैं और क्या किए गए हैं, ये भी जान लेंगे. तो इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद के हवाले से बात करने के लिए, गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान मेमन साहब. इरफान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला. लास्ट ईयर जो हमने एक स्पेल देखा था फ्लैश फ्लडिंग का, अर्बन फ्लडिंग का, हैवी रेनफॉल्स का, बड़ी तबाही मची जुड़वा शहरों में भी, इस दफ़ा क्या इकदाम किए जा रहे हैं, क्योंकि अलर्ट जारी कर दिया गया इस्लामाबाद में और पेशगोई यही है कि तूफ़ानी बारिश और थंडर स्टॉर्म भी आ सकता है. जी थैंक यू वेरी मच. मैं थोड़ा इस्लामाबाद के बारे में ब्रीफ कर लूँ कि इस्लामाबाद में तकरीबन कोई 25 लाख की आबादी है और इस्लामाबाद के टेरेन से हम सारे वाकिफ हैं. लास्ट ईयर भी जब अर्बन फ्लडिंग का पूरे मुल्क में थ्रेट हुआ और सब्सिक्वेंटली फ्लड आया भी अनफॉर्चुनेटली, तो इस्लामाबाद उस हिसाब से यहाँ सेफ रहा जस्ट बिकॉज ऑफ इस टेरेन. क्योंकि वो पानी इस तरह साइड में आता है तो वो इस तरह एज सच वो फ्लडिंग की सूरत हाल नहीं बनती. हाउएवर जो स्टेप्स हमने लिए हैं वो मैं वन बाय वन जरूर बता देता हूँ. एक तो जितने यहाँ हमारे पास बरसाती नाले हैं, चाहे वो बरसाती नाले हों या ड्रेन वाले हों, उन तमाम की सफाई शुरू कर दी गई है, विच विल बी कंप्लीटेड इन नेक्स्ट कपल ऑफ डेज. नंबर 1. नंबर 2, जितने हमारे वर्नेबल पॉइंट्स हैं, वर्नेबल पॉइंट हम फ्लड के हवाले से उसको कहते हैं जहाँ कोई खदशा हो कि यहाँ पानी जमा होगा. उसमें कई कच्ची आबादीज के एरिया भी हो सकते हैं और कई जो है वो लो लाइंग एरिया भी हो सकते हैं जहाँ फॉर एग्जाम्पल रोड की कोई ढलान हो या समथिंग लाइक दैट. उन तमाम की निशानदेही ऑलरेडी हमारे पास है और जैसे ही कभी फ्लड या बारिश स्टार्ट होती है तो हमारी टीम जो है उन लो लाइंग एरियाज में पहुंच जाती हैं. वो लो लाइंग एरियाज हमारे अर्बनाइज एरिया में भी हो सकते हैं. अर्बनाइज एरियाज अगेन इस्लामाबाद की डेफिनेशन में वो होते हैं जो डेवलप्ड सेक्टर्स या सोसाइटीज हैं, एंड अगेन रूरल एरिया जो कि देही इलाके हैं वहाँ भी हो सकते हैं. तो हमारी टीम्स वहाँ पहुंच जाती हैं अलॉन्ग विद दी वाटरिंग सेट्स, और एज पर द नीड अगर वहाँ जरूरत पड़े तो वो डी वाटरिंग सेट जो है ना वो वहाँ इंस्टॉल किया जाता है ताकि वहाँ से लो लाइंग एरिया से वो ड्रेन स्टार्ट किया जा सके. एट द सेम टाइम जो हमारी वल्नरेबल बिल्डिंग्स हैं जिनको आप वल्नरेबल एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, जिनमें खदशा होता है कि जी यहाँ पे पानी अंदर जो है ना बेसमेंट में चला जाएगा या शायद इससे बिल्डिंग को नुकसान हो जाए, उन बिल्डिंग की निशानदेही भी हम ऑलरेडी कर चुके हैं. और जैसे ही हमारी वो बारिश हैवी स्टार्ट होती है तो हमारी टीम उसको जाके इवैक्यूएट करवाती है. ना सिर्फ ये कि बल्कि जो बेसमेंट्स हैं जहाँ ज्यादा खदशा होता है पानी में पानी जाने का, आपके नॉलेज में शायद होगा कि कई साल पहले तकरीबन कोई आज से 5 साल पहले एक हादसा हुआ था एक सोसाइटी में जहाँ पे बेसमेंट्स में पानी जाने की वजह से कुछ अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई थी. तो जितनी बेसमेंट्स हैं जहाँ पानी जाने का खदशा होता है वहाँ हमारी टीम्स पहुंच जाती हैं और उन जगहों पे हम राउंड द क्लॉक जो है अपनी कैंप्स भी लगाते हैं ड्यूरिंग मॉनसून सीजन. तो इस्लामाबाद में अगेन रिपीट करता हूँ कि अर्बन फ्लडिंग तभी आ सकती है जहाँ कभी जो है ना क्लाउड बर्स्ट हो, जैसे कुछ साल पहले यहाँ हुआ था. क्लाउड बर्स्ट विद इन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, नहीं नॉट लास्ट ईयर, इट वाज अराउंड 5 years बैक. क्लाउड बर्स्ट देखें बड़े मिनिमम टाइम में बहुत हैवी रेन होती है, तो वो जो हमारा सिस्टम है ऑफ कोर्स वो बने हुए हैं, उसको अगर वो सस्टेन ना कर सके तो देन वो क्लाउड बर्स्ट कहलाता है और उसमें काफी खदशा होता है कि बेसमेंट में पर्टिकुलरली पानी जो है ना वो चला जाए. आजकल बेसमेंट्स का कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा है, सब पर्टिकुलरली जो हमारे जो कमर्शियल एरियाज हैं, प्लाजाज हैं, उनमें तो बेसमेंट्स, हर प्लाजे में बेसमेंट बनी हुई है. तो हमारी टीम्स वहाँ वल्नरेबल एरियाज, लो लाइंग एरियाज में पहुंच जाती हैं और हम उसको फिर केटर फॉर करते हैं. सब्सिक्वेंटली हमने वो जो है ना अपने साइरेंस भी इंस्टॉल कर लिए हैं जहाँ जहाँ अवेलेबल एरियाज है ताकि अगर कोई इवैक्यूएशन करनी पड़े तो हम वो एरियाज इवैक्यूएट करें. और साइमल्टेनियसली जो इवैक्यूएटेड एरियाज होंगे उनके साथ ही हमने कैंप्स भी डिटरमिन कर दिए हैं कि अगर खुदा ना खास्ता हमें इवैक्यूएट करना पड़ेगा तो इन लोगों को हम किस जगह पे लेके जाएंगे, विच वुड बी एट हायर प्लेस, जहां बाकी अरेंजमेंट्स जो हमने कर लिए हैं. बाकी अरेंजमेंट से मुराद ये है कि वहाँ उनके रहने का अरेंजमेंट, कैसे उनको खाना प्रोवाइड किया जाएगा, दैट ऑल थिंग्स हैव बीन प्लान्ड. और अकॉर्डिंगली अगर खुदा ना खास्ता ऐसी सिचुएशन आती है तो इंशाल्लाह जरूर हम इसको केटर फॉर करेंगे. यू आर टॉकिंग अबाउट जी कि क्या मेजरमेंट लिए जा सकते हैं सिक्योरिटी के, उससे सेफ्टी के हवाले से मैं बात करें तो ज़रा ये बताइएगा थोड़ा सा लोगों को भी आप अगर गाइड करना चाहें कि जब यहाँ तूफ़ानी हवाएं चलती हैं, कराची हो या कोई भी शहर हो, या मूसलाधार बारिश होती है, तो लोग अपने तौर पर क्या क्या एहतियात कर सकते हैं, क्या करना चाहिए पब्लिक को? लेकिन जब हम ये अलर्ट जारी करते हैं, एनडीएम अलर्ट जारी करता है एंड सब्सिक्वेंटली वो फिर हम सर्कुलेट भी करते हैं ऑन
सोशल मीडिया एंड थ्रू प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो लोगों को हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि एक तो गैर ज़रूरी सफ़र से जो है ना वो रिफ्रेन करें और अपने घरों में रहें, और बाहर अगर कोई इनकी ऐसी चीज़ है, फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने लास्ट ईयर भी देखा था कि कुछ गाड़ियों को डैमेज हुआ बाय दी हेल स्टॉर्मिंग, तो वो हम ये भी लोगों को रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर कोई ऐसी जगह आपके आसपास है कि आपने गाड़ी जैसा कोई आइटम है तो उसको अगर आप कवर में पार्क कर सकते हैं तो वो आपकी सेफ्टी के लिए ज़्यादा होगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट तो ये है कि आप इस दौरान अपने सफ़र से गुरेज करें और जो है ना अपने छत के नीचे घरों में रहें ताकि सेफ्टी रहे। राइट, बहुत शुक्रिया इरफान मेमन साहब, आपने बड़ी अच्छे से हमें सारी डिटेल्स बता दी, एहतियाती तदबीरें बता दी। कराची में जो अभी गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले रमज़ान के बिल्कुल एंड में जो बारिश हुई थोड़ी सी बारिश, थोड़ी देर की जो बारिश हुई थी, लेकिन भाई जो तूफ़ानी हवाएं चली थी वो बड़ी ख़तरनाक। भाई वो तूफ़ानी हवाएं तो किसी ने कभी एंटिसिपेट नहीं किया था कि ये इस कदर तूफ़ानी हवाएं होंगी। और ख़तरा ये था कि जो बिल बोर्ड्स लगे हुए थे, जो पोल्स लगे हुए थे, जो दरख्त लगे हुए थे, उखड़ गए और दीवारें गिरी, छतें गिरी, रिक्शे। ये देखें अब ये कितना ख़तरनाक मंजर है कि ये बिल बोर्ड इतनी ऊंचाई पे लगा हुआ है और खुदा न खासा इसमें से अगर एक लोहे का टुकड़ा भी गिरता है ना नीचे तो अच्छी खासी तबाही मचा सकता है। ये हमारा सिंध कराची है और जो कि बर्दाश्त नहीं कर सकता ना। चाहे किसी ब्रेक पे हाजिर होंगे, ब्रेक के बाद स्टे विद अस। भाई आजकल हम देख रहे हैं कि लड़कियां हो, कॉलेज गोइंग गर्ल्स हो या फिर ऑफिस गोइंग ख़वातीन हो, घर के कामकाज, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या दफातर जाने वाली जो लड़कियां हैं स्कूटी या मोटरसाइकिल चलाती हुई हमें नज़र आ रही हैं। और उनकी इस दिलचस्पी के पेश नज़र उन्हें महफूज तरीके से ड्राइविंग सिखाने के लिए, बिकॉज ज़ाहिर है जो ट्रैफिक है वो बड़ा डिफरेंट है। अगर हम लाहौर की बात करें, इस्लामाबाद की बात करें, कराची की, तो इस्लामाबाद की यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो ट्रैफिक पुलिस ने इस्लामाबाद की उड़ान ड्राइविंग स्कूल में स्कूटी, बाइक और गाड़ी चलाने का एक तरबियती प्रोग्राम शुरू कर रखा है, जहाँ ख़वातीन को माहिर इंस्ट्रक्टर्स की निगरानी में ड्राइविंग और जो रूल्स हैं, ड्राइविंग रूल्स हैं, कवानीन हैं, उससे मुतालिक क्लासेस दी जा रही हैं। अच्छा, ये इसलिए है कि उन्हें महफूज ड्राइविंग सिखाकर बाइख्तियार बनाया जाए। तो ड्राइविंग स्कूल से मुतालिक मज़ीद जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं चीफ ट्रैफिक ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड हमजा हुमायूं। बहुत शुक्रिया हमजा, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। उड़ान ड्राइविंग स्कूल क्या है और यहाँ पर कौन कौन से व्हीकल चलाने की ख़वातीन को तरबियत दी जाती है? जी अस्सलाम वालेकुम मैम सदफ़ साइम, क्या हाल है आपका? खैरियत से? थैंक यू फॉर हैविंग अस। और जी ये ड्राइविंग स्कूल है जिसका नाम उड़ान है एंड इट इज़ द फर्स्ट एवर ऑल फीमेल ड्राइविंग एंड मोटर राइडिंग स्कूल जहां फीमेल्स के अलावा किसी को भी तरबियत नहीं दी जाती। यहाँ जो इंस्ट्रक्टर्स हैं वो फीमेल्स हैं और यहाँ जो हम सिखाते हैं वो गाड़ी, बाइक और स्कूटी, एंड दिस इज़ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इन एनी ट्रैफिक पुलिस। और उसके पीछे जो नीड बेस यही थी कि कैपिटल के अंदर जो स्कूटी राइडिंग और बाइक राइडिंग ख़वातीन है उनकी शरह बहुत कम थी और उनको ट्रेनिंग देना बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि नॉर्मली जब ये अपने पेरेंट्स या भाइयों से कहती हैं कि हम ड्राइविंग सीखने जाना चाहते हैं तो वो कहते हैं कि कोई और ड्राइविंग स्कूल में कि कोई मेल इंस्ट्रक्टर्स ना हो, कोई सेफ कंडीशंस ना हो। तो हम एक बड़ा कंडूसिव एनवायरनमेंट उनको प्रोवाइड करते हैं जहां ऑल फीमेल्स उनको ड्राइविंग सिखाती हैं और इसी वजह से एक बहुत चंक ऑफ जो लेडीज़ हैं वो हमारे पास आई और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपना तीसरा बैच रन कर रहे हैं। जी अच्छा, तो थोड़ा सा हमें ज़रा बताइएगा कितने दिन का ये ट्रेनिंग कोर्स है ड्राइविंग का, और साथ साथ जी सिग्नल्स हो गए, सड़क पर महफूज तरीके से गाड़ी या बाइक चलाने से मुतालिक भी तरबियत दी जा रही होगी। तो ओवरऑल पूरा क्या प्लान आप लोगों ने तरतीब दिया है? जी मैम, ये 21 दिन का कोर्स है। 21 दिन का कोर्स है जिसमें ना सिर्फ हम प्रैक्टिकल हैंडलिंग जो कि हर जगह सिखाई जाती है, बल्कि उसके साथ साथ हम मेंटेनेंस ट्रेनिंग एज वेल एज जो प्रिकॉशनरी जो सेफ गार्ड ट्रेनिंग होती है वो भी देते हैं। यानी कि हम ख़वातीन को एम्पावर कर रहे हैं कि वो अपनी गाड़ी का टायर खुद चेंज करें, अपनी गाड़ी का ऑयल, इंजन, जितने भी लुब्रिकेंट लेवल्स हैं वो खुद चेक करें। और हम ये इंश्योर करते हैं कि इंशाल्लाह ये जो प्रोडक्ट है जो हमारे स्कूल से निकले ये बेहतरीन एंड सेफ ड्राइवर्स ऑन द रोड हो। हम अच्छी ड्राइविंग नहीं, हम सेफ ड्राइविंग सिखा रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि ये जो मिथ है जो ख़वातीन से जुड़ी हुई है कि ख़वातीन अच्छी ड्राइवर्स नहीं होती, ये मिथ हम कैपिटल से शुरू करें और पूरे पाकिस्तान में ये मिथ हम तोड़ें। और इंशाल्लाह हम क्लेम करते हैं और हम इंशाल्लाह इस पे बिल्कुल अग्रीड है कि जो हमारा प्रोडक्ट होगा वो इंशाल्लाह जो मेल्स हैं उनसे बेहतर ड्राइवर्स होंगे जो हमारी फीमेल्स। ज़बरदस्त, ये बड़ा अच्छी अप्रोच है आपकी। ज़रा ये बताइएगा कि हाउ टू गेट एनरोल्ड इनटू दिस कोर्स, ये तरीक़ेकार क्या है, अप्लाई कहाँ पे करना चाहिए, कोई वेबसाइट है? सर ये टू गेट एनरोल्ड
ہمارا کیونکہ آج کل ویب سائٹ بھی ہے ہماری ڈیفینیٹلی آئی ٹی پی کی, لیکن ہمارا ایک اس کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہاٹ لائن آئی ٹی پی کا نمبر ہے جو کہ اڑان کا ایک ڈیڈیکیٹڈ واٹس ایپ نمبر ہے. وہ اس نمبر کے اوپر, کیونکہ واٹس ایپ از دا موسٹ ریلائبل اینڈ دا فاسٹ وایا, تو اس کے اوپر جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ انرول کر سکتی ہیں. اور لیٹ می ٹیل یو اباؤٹ انرولمنٹ کہ اس کی کتنی نیڈ تھی کہ ایز سون ایز ہم نے اس کا اشتہار اور ایڈورٹائزمنٹ لگائی تو ود ان 2 hours جو ہماری 100 کی رجسٹریشن تھی وہ فل ہو گئی اور اگلے 2 بیچز بھی فل ہو گئے. سو ان دا فیوچر انشاءاللہ وی گوئنگ ٹو ایکسپینڈ دس. اور ابھی بھی ہمارے ساتھ بہت سے جو میڈیا پارٹنرز اور بہت سے کولیبوریٹرز وہ آ رہے ہیں, اور بہت سے جو اسکوٹی میکنگ فرمز ہیں اور خاص طور پہ جو ای وی اسکوٹیز ہیں وہ ہمارے ساتھ کولیبوریٹ کر رہے ہیں کہ وہ اس کو ایکسپینڈ کریں. اور انشاءاللہ فیوچر اینڈ پہ آپ دیکھیں گے کہ وہ ہم اسکوٹیز بھی اویلیبل کریں گے بڑے سبسڈائزڈ ریٹس کے اوپر جو ہماری اسٹوڈنٹس ہوں گی. تو بات صرف اونرشپ کی ہے جی, اڑان سے نکلی ہوئی اسٹوڈنٹ آئی ٹی پی کا حصہ ہے اور ایک بہت ہی سیف ڈرائیور آن دا روڈ ہے, یہ آئی ٹی پی کی گارنٹی ہے جی. اچھا سر, آپ اسے بتا دیں کہ کیا رجسٹریشن فیس ہے, کتنے چارج آپ لوگ کر رہے ہیں, اور دوسرا یہ کہ ظاہر ہے ایک مرحلہ تو یہ ہے کہ تربیت کا, دوسرا مرحلہ ہوتا ہے لائسنس کا, تو کیا ٹریفک پولیس لائسنس میں بھی ہیلپ آؤٹ کرے گی ان لوگوں کے لیے؟ بالکل جی. نمبر 1 تو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ دیز آر آر ایمبیسڈرز آن دا روڈ, اڑان کی جو فیمیل ہوگی اس کا چلان کیسے ہو سکتا ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ نہیں, بٹ دے ول آلسو بی سیف رائڈرز اینڈ سیف ڈرائیورز آلسو. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے آپریشنل چارجز, ہم ان کو آپریشنل چارجز اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ اسکول کو رن کرنے کی ہماری کاسٹ ہے. اس میں 9000 ہم اسکوٹیز اینڈ بائکس کا چارج کر رہے ہیں جس میں 21 ڈیز کا کورس ہے, اور 14000 جو ہے وہ ہم چارج کر رہے ہیں گاڑیوں کے لیے, اور اس میں فری لرنرز پرمٹ اور جو ہمارے سوونیئرز ہیں وہ شامل ہیں. اور اڑان کے ایک دفعہ جو بیچ سے نکلی ہوئی لیڈی ہے, شی کین آلویز کم بیک اینڈ شی کین پریکٹس on our practicing track whenever she wants free of cost. Makes sense. So یہ ownership ہے ڈیفینیٹلی لرنر, لیکن دے رہے ہیں کیونکہ ابھی بھی ہم بلیو کرتے ہیں کہ ڈرائیونگ سیکھنے کے بعد ایک دم سے لائسنس نہیں ملنا چاہیے. لرنر لے کے when they come after 42 days تو ہم ان کو پھر لائسنس پرووائڈ کریں گے. بٹ وہ جو لائسنس ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہم ان کے ٹیسٹ کی ایگزمپشن دیں گے بیکاز وی آلریڈی ٹیکن دا ٹیسٹ. 14,000 for 21 days میک سینس, اور وہ بھی تو جب آپ کو ایک کنڈوسیو انوائرمنٹ مل رہا ہے. نارملی جو ہے مارکیٹ میں وہ 20, 25, 30 ہزار تک چارج کیا جا رہا ہے. یہ بتائیے گا کہ ابھی تک کیا اسٹیٹس ہیں, کتنی خواتین نے انرول کروایا ہے اور کس ایج گروپ کی خواتین زیادہ انرولمنٹ کے لیے آ رہی ہیں؟ سر ہر ایج گروپ سے انرولمنٹ آ رہی ہے. پہلی تو بات ہے 18 ابو ہم انرولمنٹس لے رہے ہیں, ورنہ تو 16, 15 کی بھی اسکوٹی رائڈرز آنا چاہ رہی تھیں لٹرلی سر. لیکن جو زیادہ چنک آ رہا ہے وہ آ رہا ہے ہاؤس وائفس کا. اب وہ ہاؤس وائفز جو کہ اپنے ہسبینڈس پہ ڈپینڈنٹ رہتی تھیں بچوں کو چھوڑنے کے لیے, یا ان کے بچے جو ہیں وہ ان ڈرائیو یا کسی وین یا کسی سزوکی وین میں اسکول جایا کرتے تھے, ہم ان کو امپاور کر رہے ہیں. اور زیادہ چنک ہاؤس وائفز کا ہے جو کہ ان کے حساب سے ہم نے ٹائمنگز رکھی ہے, کیونکہ ہمارے 100 بیچ یعنی ویو گاٹ اے پلیس فار 100 پیپل ان آر بیچ, جس میں 50 جو ہیں وہ وہیکل ہے اور 25 اسکوٹی اینڈ بائک کی ہیں. So we've already trained 250 above ladies and ابھی بھی as of now ہمارے 100 at full stream batch کی ٹریننگ چل رہی ہے. ابھی تک ہم 100 سے above لڑکیوں کو اسکوٹی اور بائک چلانا سکھا چکے ہیں, اور نہ صرف بائک چلانا, سیفٹی پریکاشنز کے ساتھ بائک چلانا. تو الحمدللہ کل جب آپ دیکھیں گے کہ کیپٹل کے اندر بائک رائڈرز, اسکوٹی رائڈرز, انڈیپینڈنٹ فیمیلز کی شرح بڑھے گی تو انشاءاللہ اس کا پورا جو کریڈٹ ہے وہ آئی ٹی پی لے گی. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ موجود ہے جی حمزہ, بہت شکریہ آپ کا ساری صورتحال کے حوالے سے بات کرنے کے لیے. اور بڑا زبردست یہ انیشیٹو ہے اور اسی طریقے سے جی خواتین کو موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے, امپاور بھی کیا جا سکتا ہے. اچھا, موسمیاتی تبدیلیوں کا شکار تو ہم ہیں گلوبلی, ہم سب ہیں, بٹ ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ماحولیاتی چیلنجز ہیں وہ ورس ہوتے جا رہے ہیں ود ایوری پاسنگ ڈے. فضائی آلودگی سے متعلق ایک نئی عالمی رپورٹ آئی جس میں حیرت انگیز انکشافات ہوئے ہیں. انکشافات کیا ہیں کہ پاکستان 2025 میں دنیا کا سب سے زیادہ اسموک سے آلودہ ملک رہا ہے. دس از ویری ویری سرپرائزنگ کیونکہ ہم بھارت سمجھتے تھے. سوئٹزرلینڈ کی کمپنی IQ Air کے سالانہ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں خطرناک باریک ذرات PM یعنی پارٹیکولیٹ میٹرز کی مقدار عالمی ادارہ صحت کے مقررہ حد سے 13 گنا تک زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے, اور لاہور
दुनिया का सबसे आलूदा शहर करार पाया जहां एयर क्वालिटी खतरनाक दर्जे पर रही। अच्छा, हमें तो इस साल हमने देखा था पिछला जो पूरा सीज़न गया सर्दी का कि वो लास्ट सीज़न से बेहतर बताया गया था कि इन टर्म्स ऑफ स्मॉग के हवाले से अगर हम बात करें तो रिपोर्ट में जनाब चले आगे भी बता देते हैं कि 143 में से 130 ममालिक और ख़त्ते के जो आलमी मयार पर पूरा उतरने में जो नाकाम रहे उनको आलूदा तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया गया। तो उनमें बांग्लादेश दूसरे नंबर पर है, ताजिकिस्तान तीसरे नंबर पर है। आलमी रिपोर्ट में दुनिया के 25 सबसे ज़्यादा आलूदा जो शहर हैं उसमें भारत, पाकिस्तान और चीन में ये शहर वाक़ हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया, आइसलैंड, एस्टोनिया और पनामा साफ़ तरीन ममालिक करार पाए गए हैं। तो ये जनाब सूरत हाल इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है माहिर माहौलियात, मेंबर पंजाब क्लाइमेट चेंज कमेटी डॉक्टर ज़ैनब नईम। डॉक्टर ज़ैनब नईम, बड़े स्टेप्स लिए गए थे, पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से स्मोक गन्स भी लेकर आए थे, लेकिन ये रिपोर्ट है आलमी रिपोर्ट, यहाँ हमें कुछ और ही स्टैट्स बता रही है कि पाकिस्तान आलूदा तरीन मुल्क और ज़ाहिर पाकिस्तान का शहर लाहौर को आलूदा तरीन करार दिया गया है। इस रिपोर्ट से आप कितना इत्तेफाक करती हैं? जी बिल्कुल, ये रिपोर्ट्स पहले भी पिछले सालों में भी आती रही हैं, लेकिन जहां अभी आप बात कर रहे थे, अगर हम कंपैरिजन करें पिछले कुछ सालों से, पिछले साल का 2025 का, तो हम लोगों को यहाँ रहने वालों को तो बेहतरी महसूस हुई, लेकिन ये जो रिपोर्ट में इन्होंने जिक्र किया पार्टिकुलेट मैटर 2.5, ये छोटे छोटे ज़रात होते हैं जो कि मुख्तलिफ सोर्सेज से निकलते हैं, जिसमें आपके डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, आपके ये कूड़ा जलाने से, ये फसलों का फुजला जलाने से, इंडस्ट्रियल एमिशंस, और इसके अलावा जो पुरानी गाड़ियों का धुआं है उससे निकलते हैं। तो इनकी तादाद, इनकी मिकदार की बेसिस पे उन्होंने रैंकिंग की है। तो बिल्कुल हम लोगों को ये एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि हम लोग सिर्फ विजिबिलिटी की हद तक जो है उसको कंसिडर कर रहे होते हैं या स्मॉग के सीजन की हद तक कंसिडर कर रहे होते हैं, लेकिन अगर आप एक और चीज़ देखें, पिछले कुछ सालों में ये स्मॉग सिर्फ पंजाब की हद तक लिमिटेड नहीं रही, बल्कि अब आपके ये इस्लामाबाद तक आती है, खैबर पख्तूनख्वा तक जाती है। तो ये मामला फैलता जा रहा है। तो कोई भी पॉलिसी अगर लाहौर में आ भी जाती है तो बाकी इलाकों के जरिए की तरफ से भी एयर पोल्यूशन और स्मॉग का मामला लाहौर में फिर वापस आ सकता है। फिर एक एयर शेड जो हम इंडिया के साथ शेयर करते हैं, ये पूरा इलाका एयर शेड कहलाता है, वहां से भी आबो हवा के दबाव की वजह से इस तरफ पोल्यूशन आ सकती है, लेकिन वो एक लिमिटेड फैक्टर है। एक बहुत बड़ा इसमें फैक्टर जो मैंने भी जिक्र भी किया, वो एग्रीकल्चर बर्निंग है उसकी वेस्ट की, वो उस तरह से कंट्रोल नहीं हुई। हम लोगों ने पिछले साल भी देखा कि ऑल्दो पंजाब गवर्नमेंट ने बहुत सारे किसानों को सीडर्स भी दिए, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम भी चले, लेकिन उसके बावजूद जो नासा सैटेलाइट का डेटा है उसमें क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग पिछले 2025 के मुकाबले, पिछले सालों के मुकाबले में 2025 में ज्यादा रिकॉर्ड की गई। अच्छा। जो कि गवर्नमेंट उस तरह से अकाउंट नहीं कर पाई। डॉक्टर साहब, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है। ये तो फैक्टर एक है, लेकिन ये बताइएगा कि अब इस साल क्या इकदाम किए जा रहे हैं? लास्ट ईयर हमने देखा कि जो स्मोक कैनन्स थी वो खास कारआमद साबित नहीं हुई, तो इस साल स्मोक को फाइट करने के लिए क्या किया जा रहा है? देखिए, स्मॉग कैनन्स एक मैंने पहले भी जिक्र किया था कि ये टेम्परेरी फायदा देती है, मतलब थोड़ी देर के लिए डिस्पर्स कर देगी वहां से आलूदगी को या पोल्यूटेंट्स को, लेकिन जब वो कैनन इस्तेमाल में नहीं होगी तो वहां पर दोबारा वो आलूदा जो वो पार्टिकल्स हैं, ज़रात हैं, वो वापस आ जाएंगे। तो ये बेकार है, लॉन्ग टर्म यूज इसका फायदा नहीं है। चाइना में भी ये अब उस तरह से इस्तेमाल नहीं होती जैसे हमने, हमारी ये लर्निंग चाइना से। चाइना ने देखिए आपकी सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम निकाला है अपने शहरों में, यानी इलेक्ट्रिक बसेस हैं, 2 व्हीलर्स भी आपके ईवीज पर आ गए हैं, साइकिलिंग लेन्स वहां पे इस तरह के शहर बनाए गए हैं कि जहाँ पे लोगों की वॉकिंग के में आसानी हो, चलने फिरने में और साइकिल्स में, और बफर जोन बढ़ाए हैं, अपने नेचर बेस्ड सोल्यूशन लगाएं। हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। घरों में इंडोर प्लांट्स उनके लगा दिए जाते हैं ताकि घरों में जो एयर क्वालिटी वो बेहतर रहे। तो ये सिर्फ कैनन के जरिए स्मॉग कंट्रोल नहीं होती। हाँ, एक चीज जो बहुत अच्छी हुई है कि पंजाब गवर्नमेंट ने की हद तक उन्होंने डिजिटाइजेशन की है, मॉनिटरिंग करते हैं, रियल टाइम मॉनिटरिंग, वो मॉनिटरिंग स्टेशंस बढ़ाए हैं। मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान में एक पॉलिसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ताकि ये सारे सूबों में जो है डेटा इंटीग्रेशन हो। उसकी बिना पे हम अपने आगे देखें कि हमें क्या करने की जरूरत है, कहाँ पे मसला किस चीज का। देखिए,
पोल्यूशन सिर्फ पार्टिकुलेट मैटर की नहीं होती, उसमें नॉक्स भी है, सॉक्स जो पुरानी गाड़ियों के धुएं से निकलता है, फिर और इसमें बहुत बड़ा ब्लैक कार्बन जिसको जो काला धुआं जो निकलता है क्रॉप रेजिड्यू बर्निंग से, वो उसके लिए हमने कुछ मिटिगेशन के लिए हम अभी कुछ खास नहीं कर रहे। मेरे ख्याल से फिर नॉर्दर्न एरियाज में भी जो उनके पास क्लीन कुकिंग एक्सेस नहीं है, वो ये लकड़ियां जलाते हैं, लकड़ियां जलाने से भी पोल्यूशन होती है। तो ये चीजें सब आपको अकाउंट करनी पड़ती हैं। सिर्फ एक सूबे में कर देने से ये मसला हल नहीं होता, और 1-2 सालों में कर लेने से तीसरे साल आप बेहतरी नहीं देख सकते। ये मुसलसल रिगरस अमल है जो होना चाहिए। बिल्कुल, और ज़ाहिर है इस वक्त जो हालात हैं उसको देखते हुए, क्योंकि अगर आप लकड़ियाँ जलाने की बात करें तो ये तो ज़माने कदीम से एक तरीका कार रहा है इंसानों का, लेकिन यहाँ पर जो डिफरेंट फैक्टर्स हैं जिसमें गाड़ियों का धुआं भी है, जिसमें इंडस्ट्री से निकलने वाला फुजला भी है, ये बहुत सारे फैक्टर्स मिलकर ये सूरत हाल बना रहे हैं। बस हमें आई थिंक राउंड द क्लॉक पूरा साल इसकी तैयारी करनी होगी, तभी हम इस स्मॉग से और इस आलूदगी से निमट सकते हैं। हमें इसको बिल्कुल भी लाइट नहीं लेना होगा। That could be the only way we That can could be the survive. only way out. Yes, you're right. बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़ैनब साहिबा, आपने प्रोग्राम के लिए निकाला, और हमें इनफरादी तौर पर ख़ुद भी स्टेप्स लेने पड़ेंगे। अपने जो फुजला अगर आप कहीं पर बर्न कर रहे हैं घरों का ना करें। इंडस्ट्रियल वेस्ट अगर आप कहीं पर देख रहे हैं कि चिमनीज चल रही हैं और वो भट्टे जो हैं वो आसमान में फुजला अपना हमें डाल आई रहे थिंक हैं, पूरा तो रिपोर्ट करें। लाइफस्टाइल चेंज करना पड़ेगा। ये जो हम स्मार्ट लॉकडाउन में जो हम जिक्र कर रहे होते हैं, जो हमने कोविड में देखा, हमें आई थिंक वो अब न्यू नॉर्मल बना देना होगा। हमें अपने मार्केट्स टाइमिंग, अपनी जो औकात कार हैं, हमें ज़्यादा रिलाय करना होगा कि हम पैदल सफ़र करें। जो कम डिस्टेंस फासला है वहाँ पैदल जाएं, ज़रूरी नहीं कि हम गाड़ियों का इस्तेमाल करें। जेनजी बड़े खुश हैं भाई स्मार्ट लॉकडाउन से। अच्छा, वो क्यों? पूछें वो क्या कर रहे हैं आजकल। क्या कर रहे हैं? जेनजीज आजकल क्लॉकेट कर रहे हैं भाई। क्लॉकेट मतलब दिस इज अ न्यू थिंग दैट जेनजीज हैज कम अप विद। अब वो क्या है कि इफ़ यू अग्री टू समथिंग और यू वांट टू एक्नॉलेज किसी की कोई बात, तो आप कहते हैं क्लॉकेट। कुछ अंक्स इसको गलत कर रहे हैं, वो यूं कर रहे हैं, दिस इज क्लैप एंड दिस इज क्लॉकेट। यस, डू इट लाइक क्लॉकेट। मैं सुबह से ना आई कांट गेट आउट ऑफ माय हेड, मैं हर तस्वीर के पैसे सोचता हूँ करूँ क्लॉकेट। अच्छा कि आपने समझा दिया, अब देखने वाले समझ गए होंगे। पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। तो जनाब ये साइम की तरफ से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आपने शेयर की है। तो हमें दीजिए इसी के साथ इजाज़त। बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।